الجن يا صاحب السماء بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى معتبر اس کی تمام تر تفصیلات آپ کی خدمت میں مرحلے وار پیش کی جاتی رہیں گی. آج اس موضوع پر ہم تھوڑا سا گفتگو کو آگے بڑھائیں گے. فارسی کا ایک شعر ہے کہ روزانہ بھیڑیا آتا ہے اور بھیڑوں کے گلے میں سے ایک ایک بھیڑ کو روزانہ لے جاتا ہے, لیکن ان بیوقوف بھیڑوں کو دیکھو کہ کتنے اطمینان سے گھاس کو کھانے میں مصروف ہیں. یاکلون کما تاکل الانعام, قرآن کی قاعدہ بھی ہے اس قسم کے لوگوں کے سلسلے میں جو بالکل غافل ہیں اپنی موت سے. یاکلون کما تاکل الانعام, کہ اس طریقے سے اتنی بے فکری کے ساتھ کھاتے ہیں کما تاکل الانعام, جس طریقے سے جانور کھایا کرتے. والنار مثوى لهم, اور ایسے افراد کا ٹھکانہ یقیناً جہنم. تو اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ بالکل انتہائی غفلت میں انسان اپنی زندگی کو گزارے, کہ اس کے لیے کتنی خطرناک بات ہے کہ قرآن نے اس میں جہنم کی خبر دی. میں روح یار کا مشتاق ہو کے آیا تھا, تیری جمال کا شیدا تو ہے نقاب نہ تھا. کسی شاعر نے سلسلے میں کہا ہے کہ میں تو چہرے کو دیکھنے کے لیے آیا تھا, میں اس نقاب پر عاشق ہونے کے لیے تھوڑی آیا تھا. تو پروردگار نے اس دنیا میں ہمیں اپنی اطاعت کے لیے, اپنی عبادت کے لیے بھیجا تھا, ہمیں نافرمانیوں میں اور دنیا سے محبت میں گرفتار ہونے کے لیے تھوڑی بھیجا تھا. لیکن ہم آ کر یہاں پر اپنے اس مقصد کو بھول گئے, اطاعت پروردگار کے اس مقصد کو بھول گئے, اور دل پر کچھ ایسے غفلت کے پردے جڑا لیے کہ جو ایک بہت ہی حقیر چیز جو تھی خدا اور آئمہ اور معصومین کی نگاہ میں, اس کو ہم نے اپنا مقصد بنا لیا. ہمیشہ دیکھیے, کبھی بھی آپ کو اس جگہ پر نہیں رہنا. آج کل لائٹ چلی جاتی, پیغمبر اسلام کے دور میں بھی ایسا ہوتا تھا کہ بہت تیز ہوا چلتی تھی اور چراغ گل ہو جاتا تھا. پیغمبر کا ایک طریقہ کار تھا کہ کبھی بھی ایسا ہوتا تھا اور لائٹ جاتی تھی, چراغ گل ہو جاتا تھا, تو پیغمبر فوراً ایک جملہ کہتے تھے, اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ, بے شک ہم خدائی کی طرف سے آئے ہیں اور اسی کی طرف واپس لوٹ کر جانا. پیغمبر اسلام کے کہنے کا مقصد یہ ہوتا تھا کہ یہ تھوڑا سا جو پیریڈ ہے یہ بھی گزر ہی جائے گا. جس طریقے سے آپ کو اطمینان ہوتا ہے کہ ابھی لائٹ گئی ہے, کچھ دیر میں لائٹ آ ہی جائے گی. تو بہرحال یہ ایک ایسی چیز ہے کہ چاہے مشکلات ہو یا آسانیاں, اس پیریڈ کو بہرحال گزر ہی جانا.
دیکھیے اب شیر میں نے اس سے پہلے پڑھا ایک اور یاد آ گیا, لیکن ہے بہرحال یہ ایسا ہی کہ اگر ہم ویسے اس لحاظ سے اگر اس کو دیکھیں کہ دنیا میں جتنی بھی خوشیوں کا جو پیریڈ ہے اتنا کم ہے کہ جس کی کوئی انتہا نہیں, یہاں صرف غم تکالیف آلام اور پریشانی, جیسے کہ آپ گفتگو آگے چلے گی تو اس کے اندر آپ دیکھیں گی کہ یہ صرف اور صرف مرنے کے بعد ہی ان سے چھٹکارا مل سکتا. جہاں میں عرصہ عشرت سے سوا دہچن ہے غم کا, جو ہو دین عید کا تو اشارہ ہے محرم کا. شاعر کہہ رہا ہے کہ دنیا کے اندر خوشی اور غمی کا جو تناسب ہے نا وہ 1:10 کا ہے. اگر ایک دن روز عید ہے تو محرم کے 10 روز. تو بہرحال یہ وقت کسی نہ کسی طریقے سے گزر ہی جائے گا, یہ وقت پاس ہو ہی جائے گا, مشکلات ہوں یا پریشانیاں اس وقت کو ختم ہو ہی جانا, اور اس کے بعد پھر ایک ابد الآباد والی ایک ایسی زندگی جو ہمیشہ جاری و ساری رہے گی. ہمارے ایک بہت ہی مشہور عالم گزرے ہیں شیخ مرتضی انصاری. شیخ مرتضی انصاری ان کے ایک شاگرد نے ایک دفعہ ان کی دعوت کی. اچھا وہاں پہ طریقہ کار یہ تھا, عربوں میں بھی ایسا ہوتا ہے کہ گوشت کا الگ ہوتا ہے, اس کا سالن الگ ہوتا ہے, اور بعض اوقات بوٹیاں الگ ہوتی ہیں سالن الگ ہوتا ہے. تو وہ لے کر آئے سالن ان کے شاگرد شیخ انصاری کو دینے کے لیے. جیسے ہی دینے کے لیے آگے بڑھے ایک دم سے وہ سالن ہاتھ سے گرا اور پورا سالن زمین پہ بہ گیا. اتنی سخت شرمندگی اس طالب علم کو, لیکن فوراً ہی شیخ انصاری اس کو بھاپ گئے اور پانی کا گلاس اٹھایا اور اپنی پلیٹ کے اندر ان بوٹیوں کے اندر پانی مکس کر لیا اور روٹی کے ساتھ خوب مزے لے لے کے کھایا اور کہا کہ کوئی فکر اور پریشانی کی بات نہیں, پیٹ اس سے بھی بھر جائے گا. تو بہرحال وہ مقصد ابھی تک کہنے کا یہ تھا کہ اس وقت کو بہرحال پاس ہو ہی جانا ہے. جس قدر بھی ممکن ہو, جس قدر بھی ممکن ہو, علماء کا کہنا یہ ہے کہ جتنا رونا ہو آپ کو آپ اس دنیا ہی کے اندر اپنے اوپر رو لیں, جس قدر رونا ہو آپ اس دنیا میں خود ہی رو لیں, کوئی دوسرا آپ کے اوپر ہرگز نہیں روئے گا. آپ کے شوہر اس وجہ سے روئیں گے کہ گھر میں کام کرنے والی تھی اور ایک اس کے ساتھ زندگی گزر رہی تھی, وہ اس دنیا سے چلی گئی. بچے اس وجہ سے روئیں گے کہ آپ ہمارے گھریلو امور کی نگرانی کرنے والا کون ہوگا. ہر شخص اپنے مفادات پر روئے گا. کبھی آج تک ہم نے کوئی رونے والے میت پہ ایسے نہیں دیکھے کہ جو اس بات پہ رو رہے ہوں کہ نہ جانے ہمارا چاہنے والا جس سے ہمیں محبت تھی یہ جو قبر کے اندر گیا ہے, تو نہ جانے نکیرین کے سوالات کس نے کیا جوابات دیے ہوں گے, قبر کی یہ پہلی رات اس پر کس طرح سے گزری ہوگی, اس کے لیے ہم کون کون سی ایسی چیزیں انجام دیں کہ یہ ان تمام چیزوں سے بچ جائے. ہر شخص کچھ اپنے مفادات کے تحت رو رہا ہوتا ہے, آپ کے لیے کبھی کوئی نہیں روئے گا. تو یہ بات یاد رکھ لیجیے, علماء کا کہنا ہے کہ جتنا رونا ہو اپنے حال پر اس دنیا ہی کے اندر رو لیجیے. جب یہ مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کہتے تھے, فرماتے تھے, اے لوگوں تمہیں خدا کا واسطہ, وہ جان جس سے تم بہت زیادہ محبت کرتے ہو اس کے اوپر رحم کرو. یعنی مولا کا یہ فرمان آپ خود سوچیے. تو سارے باتوں کے کہنے کا مقصد یہ ہوا کہ آخرت کے سلسلے میں ہمارا دل نرم نہیں, ہم قساوت قلبی کا شکار ہیں, ہمارے دل بہت زیادہ سخت ہو گئے, ہمارے دل بہت زیادہ سخت ہو گئے. قرآن کی وہ آیت جو سورہ حدید کی آیت بھی ہے کہ کیا ابھی بھی صاحبان ایمان پر وہ وقت نہیں آیا کہ ان کے دل خدا کی آیات سن کر نرم پڑ جائیں. یہ بات یاد رکھ لیجئے کہ اس کی بہت بڑی وجہ, ہمیں معلوم ہے کہ ہمارے ان گناہوں کے ساتھ ہمارا کیا انجام ہونے والا ہے, لیکن اس کے باوجود بھی کوئی شخص بھی گناہ کو ترک کرنے کے اوپر تیار نہیں. تو یہ سختی ہمارے دل میں اپنے لیے بھی ایک سنگدلی کیسے پیدا ہو, ایک سنگدلی ہے نا, یہ قساوت قلبی ہے. ہمیں پتا ہے کہ اس کا یہ انجام نکلنے والا ہے ان گناہوں کا, لیکن پھر بھی ہم اپنے آپ کو اس سے نہیں بچا پا رہے. اور اس وجہ اس کی صرف یہ ہے کہ ہم خود اپنے لیے سخت دلی کا شکار ہو گئے. یہ بات یاد رکھ لیجئے کہ پیدائشی طور پر کوئی بھی سنگ دل نہیں ہوتا. فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا ولا تبدیل لخلق اللہ, خدا کی فطرت ہے جس سے اس نے انسانوں کو پیدا کیا. یہ تو بات کہ ہمارے عوامل اور ہمارے اعمال
اور ہمارا کیا دھرا جو ہوتا ہے یہ ہم کو سنگل بناتا ہے. تو وہ ابتدائی جملے جو ہم ہر نشست سے پہلے کچھ نہ کچھ مفید باتیں عرض کرنے کی کوشش کریں گے اپنی اس گفتگو پہ جو براہ راست موت سے متعلق ہے جانے سے پہلے, ان کے اندر آج کا ہمارا یہ جو عنوان ہوگا وہ یہ ہے کہ اس تنگدلی کے اسباب کیا ہیں, یہ آخر یہ قساوت قلبی ہمارے اندر پیدا کیسے ہوئی کہ تمام تر چیزوں کا انجام سے واقفیت رکھنے کے باوجود ہم اپنے آپ کو اسی ہلاکت کے اندر ڈال رہے ہیں اور پرواہ نہیں کر رہے. تو کچھ اس کے چند ایک اسباب بیان ہوں گے, پھر اس کے دو سے تین علاج ہم آج کی نشست میں بیان کریں گے, اور براہ راست اپنے موضوع پر گفتگو شروع کر دیں گے. نمبر ایک سبب کی یہ قساوت قلبی ہمارے اندر آئی کیسے, علماء نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے اس کا ایک بہت بڑا سبب غلط نگاہیں, بے باتانہ نگاہیں. ضروری نہیں ہے اس کے اندر مرد ہو یا عورت, سب کے سب جس طرح شتر بے مہار کی طرح سے بے باکانہ طور پر ٹی وی کو دیکھ رہے ہیں, بہت ہی برے شہوت انگیز مناظر, اور آہستہ آہستہ اس کی برائی بھی لوگوں کے دل سے نکلتی چلی جا رہی. یہ ایک بہت بڑا سبب ہے غلط نگاہوں کا قساوت قلبی کے اسباب میں. علماء اخلاق نے بیان کیا ہے کہ ایک بھی کوئی ایسا غلط منظر ہم ابھی اگر اپنی آنکھوں سے دیکھیں اور کوئی بھی ایک بے باکانہ نگاہ کہ دل کے اوپر ایک پردے کو ڈال دیتی اور مسلسل ہزاروں حجابات اور پردے ہمارے دل کے اوپر جمع ہوتے چلے جاتے ہیں, جس کی وجہ سے دل ہمارا بہت زیادہ سخت ہو جاتا ہے. وہ آنکھیں جو کبھی تلاوت قرآن کی آواز سن کر بھیگ جایا کرتی ہیں, آج ان آنکھوں کے اوپر یہ جو بے باکانہ مناظر دیکھنے کی وجہ سے تلاوت قرآن میں کوئی اثر مرتب نہیں ہو رہا. اور وہ شخص کے یتیم کے سر کے اوپر ہاتھ رکھنے سے اس کا دل تڑپ جایا کرتا تھا, آج کوئی کیفیت اس کے دل پر مرتب نہیں ہو رہی. علماء نے جملہ لکھا ہے کہ آنکھوں کو مٹکانے کا یہی انجام ہوا کرتا ہے. تو بہرحال کیونکہ ہم بہت تیز رفتاری سے اس کو آگے گزر رہے ہیں کرتے ہوئے گفتگو, تو پہلا سبب قساوت قلبی کا یہ, اس میں کسی بھی قسم کی کوئی انفارمیشن لینے کے حوالے سے چاہے کوئی چیز ہو, بہرحال کوئی بھی ایسا منظر جو کہ ٹی وی آج کل ان مناظر کے ساتھ بھرپور ہو گئے ہیں, ہر ایک ایسا منظر چاہے آپ کتنی ہی اچھی نیت کے ساتھ اور معلومات حاصل کرنے کے لیے کیوں نہ دیکھ رہے ہوں, وہ آپ کے دل کے اوپر ایک پردہ ڈال دے گا اور دل سخت ہونے لگے گا. دوسرا سبب, ایک سبب یہ بھی ہے ہمارے دل کے سخت ہو جانے کا کہ آخرت کے اور موت کی امور کو بہت سرسری ہے, جو ہوگا دیکھا جائے گا دیکھ لیں گے. یہ جو سرسری لینے والی جو فطرت ہے نا, اس سے بھی دل بہت زیادہ سخت ہو جاتا ہے. آہانی درسن, کبھی بھی سخت پتھر کے اندر کبھی بھی کیل پیوست نہیں ہوتی. کیل کو پیوست ہونے کے لیے ضروری ہے کہ جس چیز میں وہ ٹھوکی جا رہی ہے کیل اس میں کچھ نرم ہونا اس کا ضروری ہے. بہرحال اس کے اوپر اس پہ بہت گفتگو ہو سکتی ہے لیکن ہمارے پاس اتنا وقت نہیں ہے. آج ایک خاص اگلے مرحلے بیماری سے ایک اگلا مرحلہ ہے, اس پہ ہمیں لے جا کر گفتگو کو روکنا. تیسری چیز ہے شکم پوری اور حرام خوری, یہ دل کو بہت سخت بناتی. بدمولے حد بدونوں کو منل حرام, جو امام حسین علیہ السلام والسلام نے یزیدی فوج سے امام نے یہی جملہ ارشاد فرمایا تھا کہ میری باتیں تم پر اثر اس وجہ سے نہیں کر رہی کیونکہ تمہارے پیٹ حرام سے بھرے ہوئے. شہید دست رب شیرازی نے امام کے جملے کو یوں ادا کیا ہے کہ میرے جملے تم پر یوں اثر نہیں کر رہے ہیں کیونکہ تمہارے پیٹ حرام کھانوں سے بھرے ہوئے. تو بہرحال اس کی بہت بڑی وجہ انسان اپنے مال کو چیک کرتا رہے مسلسل کہ اس کے اندر کوئی حرام کی آمیزش نہ ہونے پائے, یہ بھی بہت بڑی وجہ ہے کہ دل سخت ہو جاتا ہے, حتیٰ کہ دوسروں کے لیے نہیں بلکہ اپنے لیے بھی سخت ہو جاتا ہے. نمبر چار, ہر گناہ دل کو سخت بناتا ہے. صحیح تصدیق شیرازی فرماتے ہیں کہ سر بازار اپنے حسن کی نمائش کرنے والی عورتیں یہ اس طریقے سے لوگوں کو بھی گناہ میں مبتلا کرتی ہیں, اور اپنے آپ کو بہت زیادہ آرائش کر کے باہر نکلنا,
خود بھی گناہ میں مبتلا ہوتی ہیں، دوسروں کو بھی گناہوں میں مبتلا کرتی ہیں. ہر گناہ جو کسی انداز کا ہو کہ اگر آپ نے اس سلسلے میں بھی احتیاط نہ کی، چاہے اس کے اندر آفیسز یا اسکول اور کالجز میں جانے والی خواتین ہوں یا مدرسے میں آنے والی خواتین ہوں، ان مسائل کو تفصیل سے آپ کے خدمت میں پیش بھی کیا جا چکا ہے. تو بہرحال یہ بھی جتنے بھی گناہ اس انداز سے ہوتے جائیں گے، ہر گناہ دل پر ایک پردہ ڈالے گا اور دل سخت ہوتا چلا جائے گا. روایت میں ملتا ہے کہ امام حسین علیہ السلام نے شب عاشور امام نے خواب دیکھا تھا. امام فرماتے ہیں کہ میں نے خواب میں دیکھا کہ مجھ پر بہت سارے درندے حملہ کر رہے ہیں اور ان میں سے ایک کتا بڑھ بڑھ کے حملے کر رہا ہے. یہ شمر لعین تھا. امام اس گناہگار و بدکار کی حقیقی اور معنوی شکل دیکھ رہے تھے. تو یہ بھی ہمارے گفتگو میں آگے چل کر آئے گا کہ جتنے بھی گناہ ہیں ان کی ایک معنوی شکل بھی بنتی، ان کی ایک شکل بنے گی جو کہ اس دنیا کے اندر بھی دیکھی جا سکتی. لیکن بہرحال تو ہر گناہ دل کو سخت کرتا ہے. انسان اپنے آپ کو ہر گناہ سے بچائے، کیونکہ یہ بھی مساوت قلبی پیدا کرنے کے اسباب میں سے. پانچویں چیز دیرینہ خواہشات، یہ دل کو بہت سخت بناتی. حدیث میں ہے کہ دنیاوی خواہشات کو طول نہ دو، کیونکہ دنیاوی خواہشات کو طول دینا یہ دل کو سخت بنا دیتا ہے. جب دل میں ہر وقت فقط اور فقط دنیا کی باتیں ہوں، لمبی لمبی امیدیں، اب یہ کر لیں، اب وہ کر لیں، اب فلاں چیز کر لیں، وہ 10 سالہ منصوبہ، وہ 20 سالہ منصوبہ، یہ سارے کے سارے جو ہم دلوں کے اندر اپنے بناتے رہتے ہیں، جب مسلسل دل اس طرف لگا رہے گا دنیا کی طرف، تو آخرت سے غفلت ہو جائے گی اور بالآخر اس کی طرف سے دل سخت ہونے لگے گا. یہ بات یاد رکھ لیجئے کہ دنیا کی ان خواہشات کا سلسلہ کبھی بھی ختم نہیں ہوگا. یہ اس کھارے پانی کو پینے کی مانند ہے کہ اس کو جتنا پیتے چلے جائیں پیاس اتنی ہی بڑھتی چلی جائے گی، چاہے کوئی خراب پتی ہو یا بالکل کنگال. دونوں کے جب موت کا وقت قریب آئے اور آپ ان سے جا کر پوچھیں کہ کیا آپ کی خواہشات پوری ہو گئی، تو دونوں ہی مایوس خواہشات کے ساتھ اس دنیا سے جا رہے ہوں گے. البتہ امیدیں بڑی لمبی لمبی ہوں گی کہ یہ کر لیتے اور وہ کر لیتے. ڈائریکٹر جنرل ہو یا کسی آفس کا چپراسی، دونوں سے اگر آپ پوچھیں مرتبہ، تو دونوں کی خواہشات کبھی بھی پوری نہ ہوں. دیکھیے پیغمبر اسلام کی سیرت میں ملتا ہے کہ ایک دفعہ پیغمبر اسلام کسی جگہ سے گزر رہے تھے تو دیکھا کہ ایک راہب ہے جو غار کے اندر بیٹھا ہوا. پیغمبر اس کے پاس تشریف لے گئے اور اس سے پوچھا کہ تم نے کوئی گھر کیوں نہیں بنایا. تو اس نے کہا کہ ایک دفعہ ایک پیغمبر وقت تھے، میں نے ان سے ملاقات میں اپنے پوچھا تھا کہ میری عمر کتنی ہوگی. تو اس پیغمبر وقت نے مجھ سے یہ کہا کہ تمہاری عمر فقط 700 سال ہوگی. تو میں نے سوچا کہ 700 سال کے لیے گھر کو بنا کے کیا کرنا، بس میں راہی کے اندر عبادت خدا کرتا رہوں گا. پیغمبر اسلام نے کہا لیکن ایک امت میری ایسی بھی آنے والی ہے جن کی عمریں 100 سال سے زائد نہیں ہوں گی، لیکن پھر بھی وہ بڑے بڑے گھر بنائیں گے، محلات بنائیں گے اور اپنے رہنے کے لیے ایسی ایسی عمارتیں تعمیر کریں گے جیسے ہمیشہ یہیں پر رہنا. آگے چل کر ایک گفتگو ہماری آئے گی جس میں پیغمبر اسلام احکام وہ قول نقل کریں گے دوبارہ، جس میں پیغمبر نے فرمایا کہ میری امت کی عمریں 60 سے 70 سال کے درمیان ہوا کریں گی. تو اتنی مختصر سی مدت اس راہب نے کہا کہ پیغمبر اسلام اگر میری عمر اتنی ہوتی جتنی آپ اس امت کی عمر فرما رہے ہیں 60 سے 70 سال، تو اس کو تو میں فقط ایک سجدے ہی میں گزار دیتا. تو یہ دنیاوی خواہشات، آگے چل کر میں اس کا بھی ایک تذکرہ کرنے والا ہوں، جو کہ علماء نے لکھا ہے کہ یہ جو لمبی لمبی دراز امیدیں ہیں اس کے اندر یہ کریڈٹ کارڈ لینا بھی شامل ہو جاتا ہے. یعنی میں جو اپنے الفاظ میں اس کو بیان کروں گا، آئمہ کی سیرت سے اس بات کو میں واضح کروں گا کہ یہ سب کچھ لینا، اپنے آپ کو قسطوں کے اوپر چیزیں لینا، یہ اپنے آپ کو اتنی مصیبت میں ڈالنے کے مترادف ہے. جو ہاؤس بلڈنگ کے 20-20 سال کے لون لے لیتے ہیں جو کہ اترنے کا نام نہیں لیتے اور آئندہ آنے والی نسلیں تک ان کو اتارتی رہتی. اور خالی یہی نہیں، پیغمبر اسلام کی زندگی میں اس کی مثالیں. پیغمبر اسلام کو خبر ملی کہ اسامہ نے ایک کنیز کریڈٹ پر 2 ماہ کی مدت کے لیے لی، یعنی اس کی جو پیمنٹ ہے وہ 2 مہینے کے وعدے کے اوپر. پیغمبر اسلام کو جب یہ بات پتہ چلی تو پیغمبر اسلام نے اسامہ کے لیے فرمایا، اسامہ تو نے عمل رکھتا،
بہت لمبی لمبی امیدیں ہو گئی اسامہ کی، دو مہینے کے وعدے پر اس نے اس معاملے کو کیا ہے، یعنی گویا اسامہ اپنے آپ سے اس بات کے اطمینان میں کہ دو مہینے تک میں زندہ رہوں گا. علماء نے یہ بات بھی کہی ہے کہ یہ جتنے بھی اس طرح سے جو ہم قرضے لے لیتے ہیں کریڈٹ کارڈوں کی صورت میں، اور زبردستی خاص سازش کے تحت اس کے اندر پوری دنیا کو مبتلا کیا گیا ہے، یہ خود اس بات کی دلیل ہے، اور یہ بھی غفلت پیدا کرتی ہے اور قساوت قلبی لے کر آتی ہے، کیونکہ طول عمل کی نشانی کہ ٹھیک ہے ایک سال کے عرصے میں ہم پورا کر دیں گے، ہم اتنے عرصے کے اندر پورا کر دیں گے، اور زبردستی کا قرض لینا اور بلا وجہ قرضہ لینا یہ بھی موت کو بھلا دینے کے لیے کافی ہوتا ہے. یہ بھی روایات کے اندر یہ بات یعنی علماء کے احوال میں اٹھاتا ہے. پیغمبر اسلام کی سیرت کا اگر ہم مطالعہ کریں، بس یہ تھوڑی سی تمیز کے بعد ہم اپنے اس موضوع کے اوپر چلے جائیں گے، ان کی سیرت کا اگر ہم مطالعہ کریں تو پیغمبر اسلام ہر وقت موت کو یاد کرتے تھے. کہتے تھے کہ جو نوالا بھی میں لقمہ اپنے حلق منہ میں لے جا رہا ہوں، مجھے اس بات کا یقین نہیں ہوتا دل میں کہ میں اس کو نگل بھی سکوں گا یا نہیں، اتنا موت سے اپنے آپ کو قریب جانتے تھے پیغمبر اسلام. گھر سے باہر نکلتے وقت علماء نے کہا کہ انسان یہ سوچے کہ واقعی پتہ نہیں مجھے گھر واپس لوٹنا نصیب ہوگی یا نہیں. سونے سے پہلے انسان یہ سوچے کہ معلوم نہیں میں اٹھ بھی سکوں گا یا نہیں. کتنے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو سوتے سوتے بھی انتقال کر جاتے ہیں. ہمارے پانچویں امام امام محمد جعفر علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک شخص آیا، کہا مولا مجھے رقم کی بڑی شدید ضرورت ہے، میری کچھ امداد کریں. امام نے کہا سب میرے پاس کوئی نقد رقم تو نہیں ہے، البتہ میرے پاس ایک مال ہے جو جب بک جائے گا تو میں تم کو پیسے دے دوں گا. کہا مولا صرف دو مہینے کی مدت کے لیے وعدہ کر لیں کہ آپ دو مہینے کے اندر اندر مجھے دے دیں. امام نے کہا نہیں میں وعدہ نہیں کر سکتا، مجھے اپنی موت کا کوئی بھروسہ نہیں کہ کس وقت آ جائے، میں کتنا دنوں سے تم سے وعدہ کر لوں. تو اس قسم کے کوئی بھی وعدے کرنا یہ بھی اس کے اندر آتا ہے. اور جتنی انسان کی امیدیں دراز ہوتی چلی جائیں تو پھر وہ اس کی سوچ عمر صاحب کی سوچ کی طرح سے ہو جاتی. وہ کہتا تھا کہ اگر میں حسین کو قتل کر دوں گا اور جہنم میں جانے کا حقدار ہو بھی جاؤں گا تو کیا ہوا، میں توبہ کر لوں گا، ابھی تو رہ کی حکومت مجھے مل جائے گی نا. اور پھر تاریخ نے دیکھا کہ واصل جہنم کی اور رہ کی حکومت بھی نہ ملی. بڑی لمبی لمبی امیدیں اور بڑے پلان بنائے بیٹھا تھا ہمارے ساتھ. تو بہرحال اسی طریقے سے اگر ہم نے بھی اتنی اتنی لمبی امیدیں اور 15-15, 20-20 سال کے پلان اور اس کے اوپر عمل درآمد اور قرضوں کی واپسی اس جھنجھٹ کے اندر اپنے آپ کو ڈالا تو یہ اس دنیا کے اندر ہی آپ کو اس قدر مشغول کر دیں گی یہ چیزیں کہ آخرت کو بھلا دیں گے اور دل سخت ہونے لگے گا. تو یہ طول عمل بہت دراز دراز امیدیں پیدا کرنا یہ خود بھی موت کو بھلا دینے کے لیے کافی ہوتا ہے. چھٹی چیز جو علماء نے سلسلے میں بیان کی وہ ہے حد سے زیادہ کھانا، حد سے زیادہ سونا اور حد سے زیادہ باتیں کرنا. یہ بھی قساوت قلبی کو پیدا کرتا ہے. حد سے زیادہ کھانا سونا قساوت قلبی کو پیدا کرتا ہے اور حد سے زیادہ باتیں کرنا یہ بھی آپ اس پہ بھی اعتدال رکھنے کی ضرورت ہے کہ یہ بھی دل کو سخت کرنے والی چیز ہے. جب حد سے زیادہ باتیں کریں گی تو باتیں کیا ہوں گی اس کے اندر، وہ دنیا کی باتیں اور پھر یہ کہ وہ غفلت کے پردے دل کے اوپر ڈالتی چلی جاتی ہیں. کھانے پینے کی چیزوں کے اندر جو قساوت قلبی پیدا کرنے والی چیز ہے اس میں گوشت کا بہت زیادہ استعمال، گوشت کا اگر بہت زیادہ استعمال جو کہ آج کل بہت رائج ہو گیا ہے یہ بھی قساوت قلبی پیدا کرتا ہے. اور یہ بھی ایک دفعہ میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ جس حیوان کا گوشت کھایا جائے گا زیادہ اس کی ہی خصوصیات پیدا ہوتی چلی جائیں گی. جیسے کہ آج کل میں نے پہلے بتایا تھا کہ مرغی کھانے کا بہت رواج ہے، تو اس طرح مرغی ہر وقت دانا چگنے کی فکر میں رہتی ہے، اس طرح انسان فقط اور فقط ہر وقت کھانے اور کمائی کی فکر میں رہے گا، تو وہی خصوصیات اس کے اندر پیدا ہوتی چلی جائیں گی. جو آپ کی حدیث ہے یہ بھی دل کو سخت کرنے والی چیزوں کے اندر سے حد سے زیادہ کھانا سونا اور باتیں کرنا. اس کے بعد علماء نے ایک اور دل کو سخت کرنے والی چیز کا ذکر کیا ہے، اس کا نام ہے بین الطلوعین سونا. بین الطلوعین اس کے کیا معنی ہیں؟ ایک ہوتی ہے صبح صادق جس وقت طلوع ہوتی ہے جو نماز فجر کا اول وقت ہوتا ہے، اس وقت سے لے کر سورج نکلنے تک کے درمیانی عرصے میں سونا، یہ دل کو سخت بنانے والی چیزوں میں سے ایک. ہمارے ایسے لائف اسٹائل آج کل ہو گئے ہیں کہ دیر سے سونا اور اس کے بعد بہت زیادہ دیگر افراد کی بھی نمازیں پڑھا ہونا، یا اگر نماز پڑھ بھی نہیں بالکل لاپرواہی سے تو اس کے بعد دو منٹ کے اندر اندر ہی بستر پہ گر کر دوبارہ سو جانا،
ये वाली कैसी चीज है बहरहाल, बैरूत गुलवाइन सोना, ये दिल को बहुत सख्त बनाने वाली चीजों में से एक है। अच्छा, जबकि हमारे मौला मुस्तफियान अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम इमाम का एक तरीकेकार था, बल्कि वो मिलती ही है ना रिवायत, तो उन्नीस रमजान की सुबह को जब चले थे नमाज के लिए, तो उस वक्त आसमान की तरफ निगाह उठाई थी और फजर का अव्वल वक्त, इमाम ने आसमान की तरफ निगाह उठाई और कहा बस सुबह है इधर तनफ्फस, ऐ सुबह गवाह रहना कि ऐसा कभी नहीं हुआ कि तुलू हुई हो और अली उस वक्त सो रहा हो, कभी ऐसा नहीं हुआ। कुछ न कुछ रमक तो मौला के मानने वालों की उनके किरदार में होनी चाहिए ना। तो बहरहाल एक चीज ये भी, अब इतना वक्त नहीं इनकी गुफ्तगू की जाए, और इसके अंदर एक और दिल को सख्त करने वाली चीजों के अंदर से एक है, और हो सकता है कि आप में से बहुत से लोगों को बुरा भी लगे, लेकिन ये भी रिवायत में इसका तस्कर आया है, औरतों की सोहबत में बैठना। अच्छा, ये दीनदार औरतों के लिए भी कि जब औरतें बैठती हैं किसी भी जगह पे, तो उस वक्त जो हराम जो गलखोरियां और एक दूसरे के खिलाफ जो बातें हो रही होती हैं उसके अंदर बहरहाल, यानी खास तौर पर रिवायत में औरतों का तस्कर आया है, उनकी सोहबत में बैठने से भी दिल सख्त होता है, क्योंकि वो हर वक्त फकत और फकत दुनिया की बातें ज्यादा किया करती हैं, सिवाय इसकी कि वो ऐसी दीदार औरतें हो जाए जो आखरत की बातों को ऐसी महफिलों के अंदर अगर बैठ के बयान करें तो क्या ही कहना। उसके बाद उलमा ने एक चीज और भी लिखी है, माल और शरबत के पीछे बहुत से ज्यादा भागना, क्योंकि माल की कसरत ये भी आखरत के खौफ को दिल से निकाल देती, बल्कि रिवायत में तो यहां तक बात आई है कि जो शख्स भी दिन और रात माल को जमा करने की फिक्र में लगा रहे, कयामत के दिन वो यहूद और नसारा के साथ मशहूर हो। पैगंबर इस्लाम ने बहुत ही अजीब यानी डरा देने वाली बात अबू ज़र से कही, ऐ अबू ज़र मेरी उम्मत के तमाम मालदार और गनी अफराद हला कर दें, सिवाय उन मालदारों के कि जो दाएं बाएं आगे पीछे इंसाफ करते, सिर्फ वो निजात पाएंगे, बाकी तमाम गनी और मालदार लोग हलाक हो जाएंगे। तो बहरहाल कारून की बर्बादी का सबब भी यही दौलत बनी थी, और हम कभी मौका मिला तो नाम करेंगे जी, क्योंकि बहुत से लोगों के पास अभी दौलत नहीं आई तो सोचते हैं कि भाई हम तो इससे मुस्तग़नी हैं अभी, और हमारे ऊपर तो ऐसा वक्त नहीं आया। आज ही किसी का इस वक्त आज के रोज जो है 50 करोड़ का इनाम मतलब निकल आए, यकीन जानिए मैं दावे के साथ कहता हूँ कि अगले दिन से वो खातून मदरसे आना बंद कर देंगे, सबसे पहले तो काम ये होगा, और फौरी तौर पर यहाँ से बाहर निकलने की फिक्र सवार हो जाएगी, और बहरहाल सबसे पहला हमला आपके दीन के ऊपर ही होगा, और हो सकता है कि शुरू शुरू में आप बहुत अपने आप को मुतमईन करने की कोशिश करें कि बाहर रह के भी तो इंसान मसलन अपने आप को बता सकता है, लेकिन ये शैतानी संदेह होंगे कि जिसमें इंसान गिरफ्तार हो जाता है। और आखिरी चीज बस इस पर हम बात करके और कसावत कल्बी साझा करने वाली चीजों के अजबाब में सबसे बाद अपने मौजू पर आ जाएंगे, वो ये है उलमा ने बयान किया कि 4 दिनों से ज्यादा इफ्तार करना, यानी 4 दिन मुसलसल ऐसे गुजर जाए जिसमें आपने रोजा ना रखा हो, ये दिल को सख्त करने वाली चीज होनी चाहिए, यानी जब भी हर एक हफ्ते के अंदर 2 दिन रोजा रखना बहुत रिकमेंडेड है, पीर और जुमेरात खासतौर पर, यानी 4 मुसलसल दिन ऐसे गुजर जाए जिसमें आपने रोजा ना रखा, तो ये भी दिल को सख्त बनाने वाली चीजों में से, मुसलसल 4 रोज से जायद इफ्तार करना। अच्छा, बस इसके अंदर एक बात और बयान कीजिए कर दी जाए, वरना फिर ये होगा कि मसावत कल्बी तो हमारे अंदर पैदा होगी, इसको निकालें किस तरीके से, तो निकालने के भी इसके बहुत सारे तरीके हैं। निकालने के तरीकों के अंदर से उलमा ने दिल को नर्म बनाने वाली जो चीज है उसके अंदर से एक चीज है मौत की याद, ये एक ऐसी चीज है कि जो बहुत ज्यादा दिल को नर्म बनाती, मौत की याद। अच्छा, इतना मैं बात और बता दूं, उलमा का कहना यह है कि मौत की याद से डरे बिल्कुल भी नहीं, मौत की याद करने से, मौत को याद करने से मौत जल्दी नहीं आती बल्कि और देर से आती। आपने शायद इससे पहले शायद ही ऐसी बात सुनी, मौत को याद करने से मौत में हमेशा ताखीर होती, कभी भी मौत जल्दी नहीं आएगी। यदि मौत की याद के सिलसिले में बात बयान की जाती है,
کہ کفن کو اپنے آمادہ رکھنا، اپنا کفن تیار رکھنا، یہ موت کی یاد کے سلسلے میں جو پوائنٹس ہیں جو علماء نے بتائے، موت کو یاد کرنے کے لیے اپنے کفن کو آمادہ رکھنا، اور وہ چیزیں جو اپنا عمر کو جو آپ کی عمر کو بڑھاتی ہیں ان میں سے کفن آمادہ رکھنا بھی شامل ہے. تو آپ کر رہی ہیں موت کی یاد، لیکن یہ اس سے آپ کی عمر طویل ہوگی. اور شہید دستی عرب شیرازی نے تو یہاں تک اس سلسلے میں بیان کیا ہے کہ انسان 24 گھنٹے میں کم سے کم ایک مرتبہ ضرور اپنا کفن نکال کر دے، اور اس وقت اس لوگ بھی کفن نکالے تو یہ جملہ کہے کہ پروردگار اس کفن کو میرے لیے مبارک قرار دینا. یہ موت کی یاد دماغ میں جاتی ہے اور اس سے دل نرم ہو جاتا ہے انسان. اور شہید دستی عرب نے ایک جملہ اور کہا ہے کہ عورتوں نے جو کفن اپنے لیے مہیا کر کے رکھا، ان کو چاہیے کہ اس میں سے جو مقلہ ہے وہ روزانہ نماز کے وقت نکال کے پہن لیا کرے، اس سے ان کا دل بہت زیادہ نرم ہو جائے گا. اسی اعتبار سے موت کی یاد میں قبرستان جانا بھی شامل ہے، اپنے عزیز اقارب اور رشتے داروں کی قبروں کے اوپر جانا یہ بھی شامل ہے. جتنا اور بتا دوں کہ بہت سے لوگوں کے دماغ میں ہے، ہمارے سب کا یہ مسئلہ نہیں ہے، یہ صرف فقہ حنبلی اور فقہ حنفی کا مسئلہ ہے، عورتوں کا قبرستان جانا حرام. ورنہ فقہ جعفری کے اندر اور ان کی بھی جو دیگر لوگ فقہ ہیں، فقہ مالکی اور شافعی، ان کے اندر بھی عورتوں کا قبرستان جانا حرام نہیں ہے. تو بہرحال، لیکن کیونکہ یہاں پر رائج نہیں ہے، عورتیں عام طور پر جاتی نہیں، ورنہ تو ایک دفعہ میں نے پہلے عرض کیا تھا کہ امام کی رشتے دار خاتون کہ جنہوں نے اپنے گھر میں اپنی قبر کو کھدوایا ہوا تھا اور اس کے اندر کئی ہزار مرتبہ انہوں نے ختم قرآن کیا تھا اس قبر کے اندر بیٹھ کر، جن کا نام نفیسہ خاتون تھا. تو بہرحال یہ بھی اس کے اندر ایک چیز شامل ہے. اور بس اس کے اندر ایک آخری چیز اور بتا دی جائے، یعنی موت کی یاد ہے جس سے دل نرم ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ علماء نے ایک چیز اور اس سلسلے میں کہی ہے، اور وہ ہے روزہ رکھنے سے بھی دل نرم ہوتا. میں کیونکہ آپ کسی نہ کسی موقع پہ تو جا کر اس کو روکنا ہے نا سلسلے کو. اب آ جائیے اپنے اس ہم گفتگو کو وہاں سے متصل کر لیں گے جہاں سے ہم نے چھوڑی تھی، اور ہم گفتگو یہاں تک پہنچی تھی کہ مریض جب انسان ہو جاتا ہے تو اس وقت اس کی کچھ ذمہ داریاں ہو جاتی ہیں، جس کا میں نے ایک طرح اشارہ کیا تھا، اس کے مسئلے تو بالکل بھی نہیں بتائے تھے. اور اس کے سلسلے میں دیکھیے کچھ احتیاطات کرنے کی ضرورت پیش آتی ہے. حفظان صحت کے جو اصول ہیں ان کے اوپر بھی انسان کو ان کو بھی مد نظر رکھنا ہے، بلکہ جتنی بھی کنٹیجیس ڈیزیز ہوتی تھی امام ان سے بھی بہت احتیاط کرتے تھے کہ ایک دوسرے سے لگ جایا کرتے ہیں. ایک شخص تھا جس کے متعلق جو اس حد تک جلدی بیماری میں مبتلا ہو گیا تھا کہ بالکل بھی وہ ہر علاج سے مایوس ہو چکا تھا، لیکن وہ لگنے والی بیماری تھی. کسی نے سے کہا کہ تم چھٹے امام کی خدمت میں جاؤ اور ان سے دعا کرواؤ، یہی تمہارے بیماری کا علاج ہوگا. وہ امام جس رستے سے گزرتے تھے وہاں پہ آ کر کھڑا ہو گیا، اور جیسے ہی امام اس کو نظر آئے وہ فوراً امام کی طرف آگے بڑھا، لیکن امام نے فوراً اس کو دور سے کہا اپنی جگہ پر رک جاؤ، خدا تم کو شفا دے گا، آگے مت بڑھو، خدا تم کو شفا دے گا، میرے قریب نہ آؤ، خدا تم کو شفا دے گا. امام نے اس کو وہیں روک دیا. وہ شخص گھر رک گیا، گھر آیا، رات کو سویا، صبح اٹھا تو وہ تمام جلدی مرض اس سے خفا ہو چکا تھا. درود بھیج دیجیے محمد. اگر سے مجھے مریض کے مستحبات وغیرہ بیان کرنا تھے، اور بلکہ اگر چاہیں تو میں صرف 5 منٹ کا وقت لوں گا. پرانا گروپ جس کو سن چکا ان کو تھوڑی سی زحمت ہوگی، لیکن نئے آنے والے افراد کو ایک اندازہ ہو جائے کہ جب بھی انسان مریض ہوتا ہے تو اس پہ کچھ مستحبات آ جاتے ہیں، اور جو اس کی عیادت کرنے والے لوگ ہوتے ہیں ان کے اوپر بھی کچھ مستحبات آ جاتے ہیں. ان مستحبات کو بیان کرنے کے بعد پھر ہم فوراً ہی ظاہر کہ جب انسان آثار موت دیکھتا ہے تو اس پر کچھ چیزیں کرنا ضروری ہو جاتی ہیں. ان میں سے ایک چیز وصیت کو تیار کرنا بھی شامل ہے. وصیت کیسے تیار ہوگی؟ اس سلسلے میں ایک بہت ہی اچھا کام اردو زبان میں ہمارے استاد محترم مولانا صادق حسن صاحب قبلہ نے کیا، اور ایک ماڈل وصیت نامہ تیار کیا تھا. اس کی ایک کاپی آج بھی میرے پاس میرے سامنے موجود ہے اور میرے ہاتھ میں ہے. البتہ یہ صرف ایک ہی کاپی ہے. اس کی میں کوشش کروں گا کہ ایک کاپی بنوا کے آپ لوگوں کو دے دی جائے، تاکہ اس سے پھر آپ مزید کاپیاں بنوا لیں. یہ ایک مکمل وصیت نامہ ہے، اور
واقعی اردو زبان میں اس سے اچھا ابھی تک ہماری نگاہ سے کوئی نہیں گزرا. البتہ ایک آدھ وصیت نامہ اردو زبان میں اور بھی ہیں, فارسی میں تو بہت سے وصیت نامے ہیں, لیکن اس سے اچھا کوئی وصیت نامہ جس میں ہر ہمارے اعتبار سے تمام امور کا خیال کیا گیا ہو, ایسا کوئی اب تک نہیں گزرا. تو جب بھی کبھی انسان کوئی مریض ہو جائے تو میرے پاس ایک کتاب ہے اس وقت العروة الوسطیٰ, اس مریض کے سلسلے میں کچھ باتیں بیان کی گئی ہیں, بس وہ جلدی جلدی آپ کے خدمت عرض کر دیں, اس کے بعد وصیت کے کچھ موضوع پہ آ کے پھر ہم فوراً سکرات موت کی طرف چلے جائیں گے. سکرات یعنی حقیقی طور پر موت کی وہ منزل کہ جہاں سے موت کا سمجھے پہلا سفر شروع ہو جاتا ہے, اس سے آج ہم گفتگو کا آغاز کریں گے. البتہ سکرات کی صرف آج ایک تنقیدی گفتگو آئے گی, اس کی اصل تفصیلات کی کیفیات, اس میں کام آنے والے اعمال, اس میں مصیبتوں میں مبتلا ہو جانے والے اعمال جن سے ہمیں اپنے آپ کو بچانا ہے ان کا تذکرہ وہ تو شاید اگلی گفتگو میں آ سکے. جب بھی کبھی انسان مرض میں گرفتار ہو جائے تو علماء نے ایک چیز کہی ہے, سب سے پہلی چیز کے اندر ہی کہ اس صبر و شکر سے کام لے, کبھی بھی واویلا نہ کرے, صبر و شکر سے کام لے. دوسری چیز مستحبات میں سے یہ ہے کہ غیر مومن کے سامنے اپنی بیماری کی شکایت نہ کرے, غیر مومن کے سامنے, مومن کے سامنے اپنی بیماری کی شکایت کر سکتا ہے, غیر مومن کے سامنے اپنی بیماری کی شکایت نہ کرے. تیسری چیز ہے 3 دن تک اپنے مرض کو چھپا کر رکھے, یہ مستحبات میں سے ہے مریض کی, ثواب اس کو ملے گا اگر وہ 3 دن تک اپنے مرض کو چھپا دے. چوتھی چیز اس میں یہ ہے کہ اپنے توبہ کی تجدید کرتا رہے, یہ نہیں کہ اسی وقت پہلی دفعہ توبہ کرے, نہیں, بلکہ اپنی توبہ کی تجدید کرے. اس کا مطلب یہ تقاضا ہے کہ روزانہ اس کو توبہ کرنا. پانچویں چیز یہ ہے کہ فقراء خاص طور پر جو رشتے دار کم حیثیت کے لوگ ہیں ان کے اوپر احتساب کرے, ان کی مالی مدد کرے اس بیماری کے عالم. پانچویں چیز یہ ہے کہ 3 دن کے بعد مومنین کو اپنی بیماری کی اطلاع دے, 3 دن سے پہلے اطلاع نہ دے, 3 دن کے بعد اطلاع دے. اس کے بعد ہے ان کو اپنی عیادت کے لیے آنے کی اجازت دے. آٹھویں چیز یہ ہے کہ دوا پینے میں اور ڈاکٹر کے پاس جانے میں جلدی نہ کرے, کچھ وقت کا انتظار کرے, ہو سکتا ہے کہ وہ خود ہی ٹھیک ہو جائے. دوا پینے میں یا ڈاکٹر کے پاس جانے میں جلدی نہ کرے, سوائے اس کے کہ وہ اپنی صحتیابی سے مایوس ہو کر نہیں میں ٹھیک نہیں ہو سکوں گا اور جانا ہی پڑے گا تو پھر چلا جائے. ہر اس چیز سے بیمار اپنے آپ کو بچائے جو اس کو نقصان پہنچانے والی. اور دسویں چیز صدقہ دے رہا ہے خدا میں, کیونکہ پیغمبر اسلام یہ فرما گئے ہیں داو مرضاتکم بالصدقہ, اپنے مریضوں کا علاج صدقے کے ذریعے کیا کرو, صدقہ دے. اور اس کے اوپر جو ہماری گفتگو جب اپنے موقع پر آئے گی تو بڑی تفصیل اس کے اندر آئے گی کہ مومنین کے سامنے جو بھی عیادت کرنے والے لوگ آ رہے ہیں ان کے سامنے توحید کا, نبوت کا, امامت کا, قیامت کا اور تمام عقائد حقہ کا اظہار کرے, یہ مستحبات میں سے اور اس کا خاص ثواب اور فائدہ ہے جو کہ اپنی گفتگو میں جب ہم حالت اعتذار کی کیفیت بیان کریں گے اس وقت آئے گا. اتنا اور بتا دوں کہ حالت اعتذار میں آپ کی عقل مکمل طور پر کامل ہوگی, یعنی آپ اس وقت آپ کے اوپر اپنے اوپر بھی کچھ واجبات ہوں گے جن کے آپ کو خیال کرنا, یہ نہیں کہ ہماری طبیعت بہت خراب ہو رہی ہوگی ہم مرنے والے ہوں گے تو سب چیزیں ثابت ہو چکی ہوں گی, نہیں, اس وقت بھی ہم مکلف ہوں گے اور کچھ امور اس وقت بھی انجام دینے واجب جو کہ اپنے مقام پر ہم بیان کریں گے. اور 12ویں چیز اس سلسلے میں یہ ہے کہ اگر کسی کے بچے ہوں اور وہ چھوٹے ہوں تو ان کے لیے کسی امین شخص کو نگران مقرر کرنا, یہ اس کے لیے ضروری ہے. اور 13ویں چیز یہ ہے کہ اپنے مال میں سے 1/3 حصے کی وصیت کر کے جانا, یہ بھی مستحب ہے. ویسے تو آپ مرنے کے بعد میراث تقسیم ہوگی, لیکن یہ کہ 1/3 کی وصیت کر کے جائیں, خواہ وہ مال آپ کا کتنا ہی کم کیوں نہ ہو, اس کا خاص فلسفہ ہے جو آگے چل کر یہ بھی ہم بیان کریں گے کہ اس کی کیا وجہ ہے. شروع سے مال یعنی 1/3 حصے کی وصیت کر کے جانا ہی کیوں رکھا گیا ہے اسلام. اس کے بعد جو مستحبات میں تھے کہ مریض اپنے لیے کفن کا اہتمام کرے اور اس کو دیکھتا بھی رہے. اور 15ویں چیز یہ ہے کہ خدا سے حسن ظن کا اظہار کرے کہ رحمت خدا میرے شامل حال ہوگی اور میں بخش دیا جاؤں گا, بجائے اس کے کہ وہ مایوسی کا اظہار کرے خدا پر حسن ظن کا اظہار کرے. بلکہ علماء نے اس جملہ لکھا ہے اس کتاب میں, بلقینہ بے وجوب ہی علماء نے لکھا ہے اس بات کو, کچھ علماء اس کے بھی قائل ہیں کہ یہ خدا پر اپنے حسن ظن کو ظاہر کرنا ہے واجبات میں سے بھی. اور کچھ روایت سے یہ بات بھی ثابت ہوتی ہے وجوب ہی حال نجا, بعض روایت سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ حالت اعتذار میں خدا پر اپنے حسن ظن کو ظاہر کرنا واجبات میں سے.
پھر اس کے بعد جو عیادت کے لیے لوگ آ رہے ہیں کچھ ان کے بھی مستحبات ہیں، بس یہ جلدی جلدی سن لیجیے. ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ اس کی بہت زیادہ تاکید آئی ہے، علماء نے اس کتاب کے اندر لکھا ہے کہ مریض کی عیادت کرنے کا ثواب ایسے ہی جیسے خدا کی عیادت کرنے کا ثواب. اور اس کی جو آداب ہے اس کے اندر سے یہ ہے کہ جب بھی کسی مریض کی عیادت کے لیے آپ جائیں، لا یطیل الجلوس، کہ زیادہ دیر اس کے پاس نہ بیٹھیں سوائے اس کے کہ مریض خود تقاضا کرے کہ آپ میرے پاس زیادہ دیر بیٹھیں. جب بھی کبھی مریض کے پاس جائیں اس کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھیں یا اس کے سر پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھیں. اور ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھنا یا سر پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھنا، اس وقت کوشش یہ کریں کہ زیر لب سورہ فاتحہ پڑھیں. زیر لب میں نے خود سے کہا، یہ مسائل کے اندر نہیں، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ جو اور گھر میں افراد ہوں وہ سوچ رہے ہوں گے کہ شاید آپ نعوذ باللہ مرنے کی اس کے لیے کوئی آپ سورہ فاتحہ کے اوپر پڑھیں. زیر لب پڑھنا، آج کل ویسے بھی عربی آج کل کہا جاتا ہے کہ بھائی اگر کوئی جہاز کے اندر بھی کوئی جا رہا ہو خاص طور پر غیر ملکی ایئر لائن میں اور کوئی دعا عربی کے اندر پڑھنے لگے گا تو ہو سکتا ہے کہ جہاز کو فوراً گرام کر دیا جائے گا، کہیں کہ سب کے حملہ اور تو نہیں گئی تو اس سے پہلے دعائیں پڑھ رہا ہے. خیر، اسی اعتبار سے اگر کوئی سورہ فاتحہ اس دوران پڑھ رہا ہو تو بہرحال یہ مستحبات میں سے، اور اس کی اتنی زیادہ تاکید لکھی ہوئی ہے کہ سورہ فاتحہ خاص طور پر یہ پڑھنے کی تاکید یوں بیان ہوئی ہے کہ پیغمبر اسلام بلکہ چھٹے امام کی حدیث بھی ہے کہ اگر کوئی شخص کسی میت کے اوپر بھی، مرے ہوئے شخص کے اوپر بھی 70 مرتبہ اگر سورہ فاتحہ پڑھ لے اور اس کی روح اس کے جسم میں واپس آ جائے تو تعجب کرنے کی کوئی بات نہیں، تو وہ مریض بھی ہو سکتا ہے کہ اس بیماری سے شفا یاب ہو جائے. تو روایت میں یہ بھی آئی کہ یا تو 70 مرتبہ اس کے سر پہ ہاتھ رکھ کے یا ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے، یا 40 مرتبہ، یا 7 مرتبہ، یا کم سے کم ایک مرتبہ ضرور سورہ فاتحہ پڑھی جائے. پھر اس کے بعد مریض کے لیے شفا کی دعا کی جائے، اور مریض کو ہر اس چیز کھانے سے، مریض کے سامنے ہر وہ چیز کھانے سے اجتناب کیا جائے کہ مریض کا دل بھی اس کو دیکھ کر کھانے کو چاہنے لگے جبکہ وہ مریض کے لیے نقصان دہ ہو. یہ آداب میں سے کہ اس کے سامنے کوئی ایسی چیز نہ کھائی جائے. اور پھر ایک اور چیز ہے اس کے آداب میں سے کہ مریض کے سامنے کوئی ایسا کام نہ کیا جائے جس سے وہ غصے میں آ جائے اور وہ آپ پہ ناراض ہونے لگے. اور آخری چیز اس سلسلے میں بس یہ آپ کو خیال رکھنی ہے کہ مریض سے دعا کی فرمائش کی جائے، کیونکہ یہ بھی انسٹنگ ہم فرماتے ہیں کہ تین افراد سے دعا کی خصوصی طور پر فرمائش کرو، الحاج والغازی والمریض. حد سے آنے والا شخص اس سے دعا کی فرمائش کرو، میدان جہاد سے جو شخص آ رہا اس سے دعا کی فرمائش کرو، اور مریض سے دعا کی فرمائش کرو کہ خدا ان کی دعا کو فوراً قبول کر لیتا ہے. تو یہ اس کتاب کے اندر کچھ مستحبات تھے جو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کی. اچھا اب آ جائیے، اب کیفیات کچھ ایسی ہو گئی کہ مریض کو کچھ اندازہ ہو گیا کہ میرا ہو سکتا ہے کہ آخری وقت قریب ہو. اب جیسے کہ میں نے اس کے بعد کہا کہ بہرحال مریض کو اپنا وصیت نامہ تیار کرنا، جیسے کہ جو ماڈل وصیت نامہ یہ تو آپ کو مل ہی جائے گا، یہ ہر شخص اپنے پاس رکھے. اور اتنا اور بتا دوں وصیت نامے کے سلسلے میں کہ وصیت نامہ کوئی ساکت اور جامد چیز نہیں ہے، یہ ایک ایسی چیز ہے کہ جس کو روزانہ تبدیل ہونا چاہیے. یہ نہیں کہ ہم نے بس لکھ دیا کہ جناب ہماری 15 سال کی نمازیں قضا ہیں پڑھوا دی جائیں، نہیں. جب وصیت نامہ آپ نے لکھا ہے تو آپ کو خود پڑھ کے جانی ہے چیز. اس کا مطلب ہے کہ جب آپ پڑھنا شروع کریں گے تو وصیت نامہ تو روز تبدیل ہوگا کہ جناب اتنی نمازیں تھیں میری، اب اتنی رہ گئی، اب اتنی رہ گئی، اب اتنی رہ گئی. اس کے اندر وہ کوشش کریں کہ پینسل سے آپ مارکنگ کریں اس کو. اتنا اور بتا دوں کہ اتنی ضروری اس کی تاکید ہے وصیت نامے کی کہ پیغمبر اسلام نے فرما دیا کہ جو شخص بھی وصیت کر کے جاتا ہے وہ شہید کی موت مرتا. یعنی اتنی زیادہ اس کی تاکید ہے. پچھلی دفعہ میں نے ایک حدیث آپ کی خدمت میں پیش کی تھی کہ بغیر وصیت کے جانے والا شخص جاہلیت کی موت مرتا ہے. اچھی سے اچھی وصیت کر کے جائیں، جبکہ قرآن کے اندر آیت ہے بالمعروف اچھی وصیت کر کے جاؤ. بلکہ یہاں تک حدیث کے اندر ملتا ہے کہ اگر کوئی شخص اچھی وصیت کر کے نہ گیا تو اس کو ہماری شفاعت نصیب نہیں ہوگی. معصومین کا فرمان ہے کہ وہ بغیر شفاعت کے ہی رہے گا، ہماری شفاعت اس تک نہیں پہنچے گی جس نے اچھی وصیت نہ کی. اور علماء نے اس سلسلے میں ایک بات اور بھی لکھی ہے، وہ یہ ہے کہ وصیت پر ہی فقط بھروسہ نہ کر کے بیٹھ جائیے، خود بھی عمل کرنا شروع کر دیں. پیغمبر اسلام نے دیکھا کہ ایک شخص وصیت کر کے گیا ہے کہ میرے مرنے کے بعد خورمے کا ایک ڈھیر راہ خدا میں صدقہ کیا جائے. وہ ایک پورا ڈھیر لگا ہوا تھا،
اور صدقہ ہو رہا تھا اور آخر میں قرمے کا ایک دانہ بچا رہ گیا. پیغمبر اسلام آئے اور کہا کہ یہ قرمے کا یہ دانہ اگر شخص اپنی زندگی میں ایک دانہ بھی دے جاتا تو اس پورے قرمے کے ڈھیر کو بعد وفات تقسیم کرنے سے بہتر تھا. انسان خود سے کر کے جائے بہ نسبت اس بات کے کہ وہ انتظار کرے کہ اس کے برا تھا اور آنے والے لوگ اس کے ان تمام امور کو انجام دیں گے. اچھا, اب یہ جو کہ گفتگو آپ کے سامنے آئی تھی کہ 1/3 حصے کی وصیت کر کے جانا, دیکھیے یہ 1/3 حصے کی وصیت اپنے مال میں سے یہ اس وجہ سے بھی ہے کہ بہت سارے افراد یقیناً ایسے رشتے داروں میں ہوتے ہیں کہ تقاضے میراث موجود ہونے کی وجہ سے ان کو میراث میں کوئی حصہ نہیں ملتا. بہت سارے رشتے دار ایسے ہوتے ہیں اور وہ واقعی ڈیزرونگ بھی ہوتے ہیں. ویسے تو مرنے والے کی جو آل اولاد ہے, والدین یا بہن بھائی, ان تک بعض اوقات حصے جاتے ہیں, لیکن کچھ رشتے دار اور بھی ایسے ہوتے ہیں. تو 1/3 حصہ میں سے ان کے لیے بھی کچھ چھوڑ کر جانا, یہ شاید اس وجہ سے بھی رکھا گیا ہو کہ دیگر آپ جو نیک اعمال انجام دیں گے اس کے ساتھ ساتھ ان رشتے داروں کے بھی کا بھی آپ کو خیال کرنا. البتہ اگر رشتے داروں کے ایسے رشتے دار کے جو جن کو آپ کے میراث میں سے کچھ نہیں ملنا, تو پھر پورا 1/3 ان کے نام نہ کر کے جائیے. علماء نے لکھا کہ پھر 1/4 ان کے نام کریں تاکہ آپ کے جو قریبی رشتے دار جن کو میراث جا رہی ہے وہ ملول خاطر نہ, ان کو تکلیف نہ پہنچے کہ بھائی اچھا خاصا مال تو ان کے پاس چلا گیا. تو 1/3 کے بجائے 1/4 حصے کی وصیت کریں. اچھا, اب آپ نے اگر کبھی غور کیا ہو کہ ویسے تو وصیت نامے بہت آپ نے دیکھے ہوں, امام خمینی کا سیاسی وصیت نامہ کتنا مشہور ہے, لیکن مولا کائنات علی ابن ابی طالب کا وصیت نامہ اگر کبھی آپ دیکھیں, مولا نے آپ کو معلوم ہے کہ مولا نے ایک وصیت آپ لوگوں سے بھی کی. ہم جو سب افراد یہاں پر بیٹھے ہیں, میں مولا کی ایک وصیت آپ لوگوں کے نام سناتا ہوں. مولا فرماتے ہیں کہ اے میرے بیٹو حسن حسین, اور میری تم دونوں سے وصیت ہے, میرے دیگر بیٹوں سے میری یہ وصیت ہے, میرے تمام رشتے داروں سے یہ وصیت ہے, اور تاریخ کے طویل ترین ادوار میں جہاں جہاں تک میرا یہ خط جائے ان سب کو میری وصیت ہے کہ اے لوگوں تقوی سے کام لو, گناہوں کو انجام نہ دو. یہ ایسے ہی گویا کہ مولا آپ سے براہ راست جیسے آ کر کہہ رہے ہوں کہ اے لوگوں گناہ نہ کرو, میں تم سے وصیت کرتا ہوں, اور اپنے امور میں نظم و ضبط سے کام لو. یہ ایسی چیز ہے جس کا, دیکھیے وصیت نامے میں انسان عام ترین چیزوں کا تذکرہ کرتا ہے, گناہوں سے اپنے آپ کو بچاؤ اور اپنے امور میں نظم و ضبط سے کام لو. سونے جاگنے کی صحیح ٹائمنگ مقرر کرو, کھانے پینے کی صحیح ٹائمنگ مقرر کرو, اپنی عبادت کے لیے صحیح ٹائمنگ مقرر کرو, مدرسے آنا جانا ہے تو اس کے اندر بھی نظم و ضبط سے کام لو. اگر کبھی کن چیزوں کی پابندی آپ سے کروائی جا رہی ہے تو آپ اس میں نظم و ضبط سے کام لیں. مولا کی وصیت میں سے یہ کہ اپنے امور میں نظم و ضبط سے کام لو. اچھا, مولا نے وصیت جو کی ہے, اور مولا کیوں وصیت نہ کرتے, انا و علی ابا و الامہ, جو رسول کی حدیث ہے کہ میں اور علی امت کے دو باپ ہیں. تو ایک باپ جب اپنی اولاد کو وصیت کرتا ہے تو ہم بھی ان کی امت میں ہونے کے حوالے سے ان کی اولاد کی طرح سے, تو ہم تک بھی یہ بات آئی. اور پھر مولا نے ایک وصیت میں ایک چیز اور کہی, وصلاح ذات بینکم, اے لوگو اے میرے بیٹو, معاشرے سے کدورتوں اور نفرتوں کے خاتمے کی کوشش کرو. یہ میری تم سے وصیت ہے کہ معاشرے سے کدورتوں اور نفرتوں کے خاتمے کی کوشش کرو. اور مولا کی اس وصیت نامے میں یہ جو آپ نے ابھی سنا ہے, اس کے اندر خاص طور پر نمازوں کا بڑا تذکرہ آیا ہے. اس کے اندر, اس وصیت نامے کے اندر روزے کا تذکرہ آیا ہے, جہاد کا تذکرہ آیا, اور امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا بھی تذکرہ آیا ہے. اچھا, اب ایک بات, یہ وصیت نامے کی حد تک تو بات مکمل ہوئی, اتنا ہی بات اور بیان کر دی جائے کہ جب بھی کبھی ظاہر آثار موت نمودار ہوں گے, جب آثار موت نمودار ہوں گے تو اس وقت کچھ چیزوں کی انجام دہی واجب ہو جاتی ہے. حقوق العباد وہ آپ کو آپ کے ذمے آ جائیں گے, کچھ حقوق اللہ ہیں ان کی آپ کو وصیتیں کرنی پڑیں گی, لوگوں کی امانتیں ان کو واپس کرنا پڑیں گی, یہ سب چیزیں جن کا آپ کو بہت زیادہ خیال کرنا پڑے گا. اچھا, اب یہ جو کہا کہ آثار موت نمودار ہو جائیں, تو کیا کسی شخص کو اس بات کا پتہ چل سکتا ہے کہ اب وہ مرنے والا ہے؟ یہ ایک بڑی عام بات, اس پہ ہم تفصیل سے گفتگو کا آگے کی کسی نشست میں کریں گے کہ جس میں آئمہ نے
طریقے سے اپنی موت کی اطلاع دی تھی، لیکن کیا عام اشخاص بھی، ان کو بھی کچھ یہ اندازہ ہو سکتا ہے کہ ان کی موت کا وقت قریب آ گیا؟ اچھا، اب بہت سارے ہمیں تاریخی واقعات ایسے ملتے ہیں جس سے یہ بات پتہ چلتی ہے. شہید دست غیب شیرازی، جس وقت شہید دست غیب شیرازی شہید ہوئے ہیں، اس سے ایک دن پہلے جب نماز پڑھانے کے لیے جا رہے تھے، یعنی بلکہ اسی دن جس دن نماز پڑھانے کے لیے جا رہے تھے، ان کے ساتھ ان کے تقریباً 11 باڈی گارڈ بھی ان کے ساتھ تھے. جب گھر سے نکل رہے تھے تو اس وقت ان کے بیٹے نے یہ دیکھا کہ ان کی طبیعت ویسی نہیں ہے نارمل جس طریقے سے ہوتی. کہا کہ بابا جان آپ کی طبیعت کیسی؟ بس صرف ایک جملہ کہا، انا للہ و انا الیہ راجعون، اور اپنے محافظوں کے ساتھ باہر نکلے. جب اس گلی کے اندر داخل ہوئے جہاں پر ایک لڑکی جس کا نام گوہر تھا، جسم پر بم باندھے ہوئے تھی اور ایک گھر سے پانی مانگ کے پی رہی تھی، جیسے شہدست غیب شیرازی گلی میں داخل ہوئے، ایک دم سے ان کی طرف لپٹ کر آئی، اپنے جسم سے بم کو اس نے اڑا لیا. شہید دست غیب شیرازی کے ساتھ ان کے 11 باڈی گارڈ، وہ سارے کے سارے شہید ہو گئے. تو ان کو بھی اس بات کا اندازہ تھا، شہید کو، کہ جس وقت وہ نکل رہے تھے ایک عجیب کیفیت تھی جو ان کے بیٹے نے دریافت کی، اور اس وقت کلمہ استرجاع انہوں نے پڑھا تھا کہ ہم خدائی کی طرف سے آئے اور وہیں لوٹ کر جانا. اور پھر وہ واقعہ بہت مشہور ہے کہ اس کے بعد شہید دست غیب شیرازی اپنے رشتے داروں کے خواب میں آئے تھے اور بہت خوشوں کو رنگ تھے جنت میں، اور ان سے کہہ رہے تھے کہ میں جسم کے کچھ ٹکڑے فلاں فلاں دیوار کے اندر چپکے ہوئے ہیں، ان کو غسل وغیرہ دے کر میری قبر میں ساتھ دفن کر دیا جائے. پھر وہ تمام رشتے دار آئے مختلف اور انہوں نے اپنا خواب بیان کیا اور پھر شہید کی ہدایت کے اوپر عمل کیا. یہ تو علماء کی بات تھی. کچھ عام لوگوں کے بھی واقعات ایسے ملتے ہیں، جیسے کہ ایک واقعہ میں نے نیم عمر رواب گروپ میں پچھلی دفعہ ایک پیش کیا تھا، لیکن وہ سب کے لیے ہی ہے اور ہمارے اس موضوع سے متعلق بھی ہو جاتا. شیراز کے ایک نماز جمعہ کے امام جمعہ ایسا واقعہ ملتا ہے جو آیت اللہ تہرانی نے اپنی کتاب کے اندر لکھا ہے، کہ وہ اپنے کچھ ساتھیوں کے ساتھ مشہد جا رہے تھے امام رضا کی زیارت کے لیے. رستے میں انہوں نے ایک شخص کو لفٹ دی جو بالکل دیہاتی ٹائپ کا تھا، وہ ان کے ساتھ بیٹھ گیا. رستے میں جب کسی جگہ کھانے کے لیے اترے ہوٹل میں، تو اس شخص نے کہا نہیں میں یہ کھانا نہیں کھاؤں گا، اور اس نے اپنا ایک رومال نکالا، اس میں سے ایک روٹی نکالی، اس کے ساتھ کچھ کشمشیں تھیں وہ کھائیں. یہ شیراز کے جو امام جمعہ تھے یہ بھی اس شخص کے ساتھ رہ گئے اور ان کے دیگر دوست ہوٹل میں چلے گئے، ان کے ساتھ انہوں نے بھی یہ چیز کھائی. اب انہوں نے کہا جاؤ ذرا اپنے دوستوں کو جا کے دیکھو جو ہوٹل میں کھا رہے. جب وہ شخص وہ امام جمعہ گئے ہوٹل میں، تو دیکھا ان کی عجیب و غریب کیفیت ہو گئی ان لوگوں کو دیکھ کے جو ہوٹل میں کھانا کھا رہے تھے ان کے دوست، اور بہت مزے لے لے کے کھانا کھا رہے تھے. کہ ان کے ہاتھوں انہوں نے دیکھا کہ وہ پلیٹ جس کے اندر وہ کھانا کھا رہے ہیں، وہ پلیٹ پوری خون اور غلاظتوں سے بھری ہوئی، خون اور غلاظتیں، اور بہت مزے، ان کے ہاتھوں پر بھی غلاظتیں اور خون لگا ہوا ہے، ان کے ہونٹوں پر بھی غلاظتیں اور خون لگا ہوا ہے، اور بڑے مزے لے لے کے کھا رہے ہیں. یہ گھبرائے اس شخص کے پاس واپس آئے، کہا کہ یہ کیا واقعہ میں نے دیکھا ہے؟ کہا کہ ہاں مال حرام اور مال مشکوک کی اصل حقیقی شکل وہی ہے جو تم نے دیکھی ہے. اور واقعی انسان جب بھی بازار کی چیزیں کھانے سے اجتناب، بہرحال لیکن ایسا زندگی میں رچ بس گئی ہیں چیزیں، تو بہرحال ان کے پاس آئے. پھر جب سفر میں دوبارہ وہ دیہاتی شخص آگے بڑھا، تو اس نے دوران سفر شیراز کے امام جمعہ سے کہا کہ کل میں مر جاؤں گا، اور یہ ایک لفافہ ان کو دیا کہ اس کے اندر کچھ پیسے ہیں، اس کو میرے غسل اور کفن دفن کے اوپر خرچ کر دینا. انہوں نے بہرحال وہ چیزیں لی. اگلے دن سب لوگ جب اس سے ملاقات کے لیے اس کے کمرے میں گئے، تو دیکھا کہ دبلا رخ ہو کے وہ جان جانے آپ کے سپرد کر چکا. اس کے بعد انہوں نے اسی کے مال سے بہرحال غسل کفن دفن کیا، اور وہ شیراز کے نماز جمعہ حیران رہ گئے کہ اس سب سے بالکل بے عہد ہی اتنے ہی پیسے ملے تھے، ایک پیسہ بھی اس میں سے بچا نہیں، اور سارے پیسے اس کے اوپر خرچ ہو گئے. تو کس طریقے سے ایک عام شخص تھا، اس کو بھی کچھ ایسے آثار موت نمودار ہو جاتے ہیں کہ بہرحال مرنے والے کو یہ چیز پتہ چل سکتی. اب آثار موت کبھی بھی اگر نمودار ہو جائے، اور اب اس کیفیت کے اوپر اب آ جاتے ہیں جس کو نزا کی کیفیت کہا جاتا ہے. نزا وہ جان نکلنے کی وہ کیفیت میں انسان بیماری کے بعد گرفتار ہو گیا، اور وہ وقت بالآخر آ گیا. اس کو حالت احتضار بھی کہا جاتا ہے، جان کنی کی کیفیت بھی کہا جاتا ہے، اور اسی چیز کو نزا بھی کہا جاتا ہے، اسی کو سکرات موت بھی کہتے ہیں. یہ ایک ایسی چیز ہے سکرات اور نزا کی کیفیت، کہ
مولائے کائنات کو بھی اس کی ساری زندگی فکر لگی رہی. جب پیغمبر اسلام نے مولا سے کہا تھا کہ علی وہ دن کیسا ہوگا کہ جب میری امت کا ایک ظالم ترین شخص تمہاری داڑھی کو خون سے سیراب کرے گا, تو اس بجائے اس کے کہ مولا کوئی پریشان ہوتے, پہلا سوال فقط یہ کیا کہ یا رسول اللہ کیا اس وقت میرا دین اور ایمان سلامت رہے گا؟ کوئی اور چیز نہیں پوچھی. رسول نے کہا ہاں تمہارا دین ایمان سلامت رہے گا. کہا کہ پھر مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں. روایات میں ملتا ہے کہ اس جملے کو ادا کرنے کے بعد مولا کائنات نے ساری زندگی کبھی اپنی داڑھی میں سجاب نہیں کیا. کہا کہ پیغمبر اسلام میں خبر دی گئی, میں دل کا انتظار کر رہا ہوں کہ جب میری داڑھی میرے خون سے سیراب ہوگی. اور ایران کے مشہور گزرے ہیں عالم آقا شیرازی, آیت اللہ شیرازی, ان کے پاس جب بھی کوئی زائرین جاتے تھے اور دعا کے لیے کوئی فرمائش کرتے تھے یا کچھ کہتے تھے کوئی چیز آپ کہیں تو ہم وہاں سے مشاہد مقدسہ اور اسباب عالیہ کی زیارت سے ہم کوئی چیز آپ کے لیے لیتے آئیں, تو یہ فقط کہتے تھے کہ جب بھی تم مقامات مقدسہ کی زیارت کے لیے جاؤ میری فقط تم سے ایک درخواست ہے کہ وہاں جا کر فقط یہ دعا کرنا کہ میرا خاتمہ بالخیر ہو جائے, میرا ایمان کے ساتھ اس دنیا سے خاتمہ ہو جائے. اتنی عام ترین دعا. جب بھی علامہ مجلسی بھی کہتے تھے بار بار کہ دیکھو اپنے آپ کو گناہوں سے بچاؤ, کیونکہ بہت سارے گناہ جن کے متعلق پتہ نہیں ہے وہ چھپا لیے گئے, وہ گناہ جن سے توفیق توبہ سلب ہو جاتی. توفیق توبہ مرنے سے پہلے جب توبہ کی توفیق نصیب ہوتی ہے وہ سلب ہو جاتی ہے, لیکن یہ تذکرہ نہیں ہوا کہ کون سے گناہوں سے توفیق توبہ سلب ہوتی ہے, جس وجہ سے تمام گناہوں سے اپنے آپ کو بچانا. اچھا وہ پیغمبر اسلام بھی یہی بات بیان فرماتے تھے اور یہ کہتے تھے کہ اصل ساری زندگی ہم نے کیسے گزاری, اس کو نہ دیکھیے. الاعتبار بالخواتیم, انما الاعمال بالخواتیم, بے شک اعمال کا دار و مدار تو حسن خاتمہ پر ہے, دیکھا جائے گا کہ آپ کی اینڈنگ کیسے ہو رہی. اصل چیز یہ, مولا بھی جب جا رہے تھے نا اتفاق سے آج ویسی باتیں ہو رہی ہیں, مرحلے وار کیفیات کا تذکرہ تو شاید اگلی نشست میں آ پائے جب ہم بالکل براہ راست سکرات موت کی کیفیات سے شروع کریں گے کہ مرحلے وار اس وقت ہوتا کیا. مولا جس وقت جا رہے تھے 19 رمضان کو اپنی بیٹی کے گھر سے, تو اس وقت جو ایک رات پہلے جو افطار کیا تھا اس سے 3 لقمے میرے مولا نے کھائے تھے. بیٹی ام کلثوم نے کہا کہ بابا اتنے دن آپ نے مشقت کے ساتھ روزہ رکھا ہے فقط 3 لقمے, کہاں ہے بیٹی؟ میں خالی پیٹ کے ساتھ اپنے پروردگار سے ملاقات کرنا چاہتا ہوں. تو بہرحال خود جب مولا کائنات کا اپنا وقت نزا آیا, ہم انشاءاللہ اس پہ بھی گفتگو کریں گے کہ آئمہ نے اپنی اپنی نزا کی کیفیات میں کیا کیا چیزیں بیان فرمائی, علماء نے اپنی کیفیت نزا ان پر کیسی ہوئی ہے, عام لوگوں کے اوپر کیفیت نزا کیسی ہوتی ہے, اس میں لوگوں نے کیا کیا کہا. مولا کا جب خود نزا کا وقت آیا تھا اور جان ملاقات پروردگار کے لیے روح ملاقات کرنا چاہتی تھی, اس وقت مولا نے اپنی آنکھیں کھولی اور کہا تھا ہاذا ابن عمی رسول اللہ, ہاذا عمی حمزہ, ہاذا اخی جعفر, و ہاذا اصحاب رسول اللہ. مولا اپنی آنکھوں سے, اس پہ ہماری پوری گفتگو ہوگی کہ جب وقت اعتذار قریب آتا ہے تو تمام کے تمام آئمہ 14 معصومین اس وقت حاضر ہوتے ہیں. کہا کہ یہ میرے چچا زاد بھائی رسول خدا ہیں, یہ میرے چچا حمزہ آ گئے, اور یہ میرے بھائی جعفر ہیں, یہ اصحاب رسول اللہ. اس کے بعد باری باری مولا نے سب کو سلام کیا. روایت میں تذکرہ آئی, علماء نے چیز لکھی ہے کہ دیکھیں جیسی فصل بوئی تھی اس کے کاٹنے کا ویسے ہی وقت آ گیا تھا. ہم جب حالت اعتذار کی مختلف فائدہ پہنچانے والی چیزوں کا تذکرہ کریں گے تو اس میں ایک چیز یہ بھی آئے گی کہ نیک اور صالح افراد حالت نظام میں اپنے دوست کے پاس آ جائیں, نیک اور صالح دوست. تو یہ جو دوستی مولا نے جن افراد سے رکھی ہوئی تھی وہی ان سے ملاقات کے لیے پہنچی ہوئی تھی. تو بہرحال اتنا اور بتا دیا جائے کہ جس پہ ہماری ویسے تو تفصیلی گفتگو آئندہ کبھی آئے گی کہ مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام خصوصیت کے ساتھ ہر مرنے والے کے سرحانے ضرور آتے ہیں. اس میں مومن اور منافق اور کافر کی بھی کوئی قید نہیں. کافر اور منافق ان کی حسرت و مایوسی میں اور اضافہ ہو جاتا ہے, مومن مولا کو دیکھ کر خوش ہو جاتا ہے. اچھا اب علی ایک وقت میں کتنی جگہوں کے اوپر مومنین اپنی جان دیتے ہیں,
مولا ہر ایک کے سرانے کیسے پہنچیں گے؟ یہ ایک بحث ہے، ہم اس کے اوپر تھوڑی سی گفتگو تو آئندہ کریں گے، لیکن آج کچھ باتیں عرض کرنا ہے کہ جس سے آپ کو پتہ چلے گا کہ مولا لوگوں کے اوپر کیسے اپنے تصرفات رکھتے ہیں. علامہ محمد ہاشم زہرینی ان کی کتاب ہے المدینۃ المعاجل، اس میں انہوں نے ایک واقعہ لکھا کہ دیکھیے مولا کی جو جب جنگ ستین ہوئی تھی عراق میں شام سے، تو یہ جنگ 18 مہینے تک جاری رہی تھی، 1.5 سال تک، اور حاکم شام نے 25,000 افراد کا ایک لشکر تیار کیا تھا جو کہ پورے کا پورا لوہے میں ڈوبا ہوا تھا. جب مولا کے لشکر والوں نے دیکھا حاکم شام کی فوج کی یہ کیفیت، تو تھوڑا سا خوف زدہ ہوئے. مولا نے کہا گھبرانے کی کوئی وجہ نہیں، اس پورے لشکر سے میں اکیلا مقابلہ کروں گا. اور اس کے بعد پھر شیر خدا کی جب تلوار چلی ہے اور اس فوج کا جو حشر ہوا، تو وہ جب حاکم شام کے پاس لوٹی پوٹی فوج واپس آئی تو حاکم شام دیکھ کر حیران رہ گیا، کہا کہ تمہارے کیا علی کا لشکر تم سے زیادہ تھا، تمہارے حشر کس نے کیا؟ کہا کہ ہم میں سے جس کو بھی نیزہ لگا ہے علی کا نیزہ لگا، ہم میں جس کی تلوار لگی ہے علی کی تلوار لگی، ہمارے جو بھی زخمی ہوا ہے علی کے ہاتھوں ہوا ہے، ہمارا جو مقتول مارا گیا علی کے ہاتھوں مارا گیا، ہم نے علی کے اصحاب میں سے تو کسی کو دیکھا ہی نہیں، نہ علی کے لشکریوں میں سے کسی کو دیکھا، ہر جگہ علی. جب کتنے عرصے تک علی کی جو دشمنیاں پلتی ہیں، ہر شخص یہ کہتا تھا کہ میرے رشتے دار کو علی نے قتل کیا. تو ایک وقت میں علی، مقصد یہ واقعہ سنانے کا یہ تھا کہ مولا 25,000 کے لشکر پہ بھی ایک وقت میں تصرف رکھتے تھے، ہر شخص مولا کے ہاتھ سے قتل ہو رہا تھا، زخمی ہو رہا تھا، اور ایک ہی وقت. اب علماء کی بحث ہے جس کا ہم ابھی فی الحال نہیں جائیں گے کہ مولا اپنے جسم حقیقی کے ساتھ یہ سب کچھ چیزوں کا انجام دے رہے تھے، یا ایک جسم مثالی کے ساتھ. جس طریقے سے سورج ہے جب وہ چمک رہا ہوتا ہے تو ایک وقت میں تمام پوری کائنات پوری دنیا کے اوپر اپنا احاطہ کر لیتا ہے، اسی طریقے سے مولا کائنات نفس کلمہ الہیہ ہے، ایک وقت میں مکمل طور پر پوری کائنات کے اوپر بھی تصرف رکھ سکتے ہیں. تو بہرحال جب بھی وہ جو واقعہ ملتا ہے نا کہ جب اصحاب کی آپس میں گفتگو ہو رہی تھی کہ علی ایک ہی رات میں 40 جگہوں کے اوپر مہمان تھے، ہر شخص آ کے کہتا تھا کل رات تو علی میرے یہاں مہمان تھے. اب یہ گفتگو چل رہی تھی کہ جبریل امین آسمان سے نازل ہوئے رسول اللہ سے کہا یا رسول اللہ کل رات تو علی ہم فرشتوں کے درمیان میں مہمان تھے. تو بہرحال اور مولا کائنات ہر مرنے والے کے سرانے آتے. علامہ مجلسی نے بہار الانوار میں کتاب اشارے الانوار کے حوالے سے ایک واقعہ لکھا، کہا کہ جب مولا متقیان کی شہادت ہو گئی تو امام حسن حسین مولا کے جنازے کو لے کر کوفے سے نجف کی طرف چلے. مولا کے جنازہ کچھ انداز سے اٹھا تھا کہ اس کے پیچھے کے جو پائے تھے جنازے کے وہ امام حسن حسین نے اٹھائے ہوئے تھے، اور آگے کے جو دو پائے تھے وہ ہوا میں معلق تھے جسے جبریل اور میکائیل اٹھائے ہوئے تھے. جب مولا کا یہ جنازہ پہنچا نجف میں تو دیکھا کہ تیزی سے گھوڑ سوار چلتا ہوا آ رہا ہے جس نے چہرے پر نقاب ڈالی ہوئی. وہ گھوڑ سوار جنازے کے پاس آ کر رکا اور امام حسن سے مخاطب ہو کر کہنے لگا کیا تم حسن ہو؟ انہوں نے کہا جی ہاں میں حسن. کہا کہ کیا یہ ابو الائمہ حسین ہے؟ اس گھوڑ سوار نے کہا. امام حسن نے کہا ہاں یہ حکمت کا فرستادہ حسین ہے. کہا کہ جنازہ میرے حوالے کر دو، مولا کائنات کا جنازہ میرے حوالے کر دو. امام حسن نے کہا نہیں، میرے بابا وصیت کر کے گئے تھے کہ سوائے جبریل کے اور خضر کے میرا جنازہ کسی کے حوالے نہ کرنا، لیکن آپ کون ہیں؟ اس وقت نقاب پوش نے اپنی نقاب پلٹی تو سب لوگوں نے دیکھا کہ وہ تو اسد اللہ الغالب مولا علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو تھے. تو کیا اپنے جنازے پر حاضر نہ ہوں گا؟ تو اس سے آپ اندازہ لگائیے کہ مولا کا وہ تصرف، ہر شخص جو شخص بھی مرتا ہے، اور وہ بہت ہی مشہور حدیث وہ جو آپ نے حارث حمدانی کی سنی ہوگی، مولا کے وہ صحابی کے جو بے انتہا بوڑھے ہو گئے تھے، ضعیف ہو گئے تھے، آنکھوں سے دیکھنے سے بھی بہت زیادہ معذور ہو گئے تھے، آنکھوں سے دیکھنے سے معذور ہو گئے تھے، مولا کے پاس آئے کہ مولا میں آپ کے دیدار کے لیے حاضر نہیں ہو سکتا اور آنکھیں بھی اتنی کمزور ہو گئی. تو اس وقت مولا نے وہ مشہور حدیث ارشاد فرمائی تھی
کہ حارث حمادانی جو شخص بھی مرتا ہے وہ مجھے ضرور دیکھتا ہے، اور تم مجھے حارث پورے سرات پر بھی دیکھو گے، اور تم مجھے جنت و تقسیم جنت و دوزخ تقسیم کرتے ہوئے بھی دیکھو گے. وہاں میں اپنے ماننے والوں کو جب کبھی جہنم کے اندر دیکھوں گا تو جہنم سے کہوں گا کہ اس شخص کو نکال لے اپنے اندر سے، کیونکہ یہ میرا ماننے والا تھا، اور میں اپنے مخالفین کو جہنم کے اندر داخل کروں گا. تو بہرحال دیکھیے، یہ ایک ایسی بات تھی جس کا بھی میں نے بار بار تذکرہ کیا، حالت نزع کے اندر ایمان کی جو سلامتی، یہ ایک اتنا اہم موضوع ہے کہ ہماری شاید اب یہ پوری نشست صرف اور صرف اسی کیفیت کے اوپر شاید ہو کہ مرتے وقت بھی ایمان ہاتھ سے نکلتا. یہ اس کے بہت سارے اعمال ایسے ہیں، ہم 15-20 اعمال کی فہرست بھی آپ کے سامنے پیش کریں گے، اور تقریباً 25-30 ایسے اعمال ہوں گے کہ جو ہم آپ کو خدمت میں عرض کریں گے، جو کہ سب چیزیں پہلے سے بتا دی گئی ہیں کہ اگر کوئی شخص وہ اعمال کو انجام دے لے تو وہ ان تمام مصیبتوں سے چھٹکارا حاصل کر لے گا. بالکل پرچہ آؤٹ ہوا ہوا ہے، اس کے جواب بھی بتا دیے گئے ہیں، اور صرف چند ایک چیزیں ہیں کہ جن کے اوپر عمل کرنا. دیکھیے، کبھی بھی اپنے ایمان موجودہ پہ مطمئن نہ رہیے، یہ میں آپ کو کی خدمت میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں. ایک واقعہ لکھا گیا ہے، اور بڑا ہی مشہور واقعہ ہے، اور اتنا زیادہ عرصہ بھی نہیں ہوا، کچھ 9 مسلم عیسائیوں کے اسلام لانے کا واقعہ، جو کہ قید خانے میں تھے اور ان کے ساتھ ایک عراقی قیدی بھی تھا. 2 عیسائی تھے، انہوں نے دیکھا کہ وہ جو عراقی قیدی ہے وہ قید خانے میں مسلسل تلاوت قرآن کرتا رہتا ہے. اچھا، انہوں نے تھوڑی بہت عربی سیکھ لی تھی. انہوں نے کہا کہ ہمیں بہت تعجب ہوتا تھا کہ قرآن کے اندر مثلا یہ آیتیں آتی تھیں، ادونی استجب لکم، مجھ سے دعا کرو میں فوراً تمہاری دعا قبول کر لوں گا، اجیب دعوت دا اذا دعانے پل یستجیبو لی، یعنی اس قسم قسم کی جتنی بھی آیتیں ہیں. اچھا، اتنا میں بتا دوں کہ عیسائی مذہب میں براہ راست دعا مانگنے کا کوئی نظریہ نہیں. وہ جب بھی اپنے راہب کے پاس جاتے ہیں، پریسٹ کے پاس جاتے ہیں، کنفیشن کرنا ہوتا ہے، اعتراف گناہ، اس کے لیے اپنے پادری کے پاس جاتے ہیں، بہرحال خدا سے دعا مانگنے کا تصور نہیں. کہہ رہے تھے ہم بڑے حیران ہوتے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مذہب میں یہ کیا ہے براہ راست دعا مانگنے کا. تو کہنے ایک دفعہ ایک ایسا قید پڑا کہ ہم بالکل جاں بلب ہو گئے، بچنے کی کوئی امید نہ رہی، کوئی کھانا دینے والا ہمیں نہیں تھا، قید خانے میں نہ کھانا دینے والا تھا نہ پانی دینے والا تھا. جب بالکل مرنے کے قریب ہو گئے، ہم نے تمام کوششیں کر کے دیکھی، سب بے سود ثابت ہوئی، تو سوچا کہ چلو محمد کے مذہب کے مطابق بھی عمل کر کے دیکھ لیتے ہیں، اور پروردگار عالم سے براہ راست دعا کی کہ پروردگار تو ہمیں اس سے بچا سکے. کہہ رہے ہیں ابھی ہماری دعا ختم ہوئی تھی تو ہم نے دیکھا کہ جو قیدخانے کی دیوار تھی اس سے پانی رسنے لگا، صاف ٹھنڈا شفاف پانی، اتنا پانی جمع ہو گیا کہ ہم نے شیر ہو کے پانی پیا، اور اسی وقت ہم نے اسلام کو قبول کر لیا. ابھی ہمارے اس عراقی مسلمان قیدی کی طرف ہم نے اظہار بھی نہیں کیا تھا اس کا، کہ اس نے دیکھا کہ انہوں نے کچھ اعمال انجام دیے اور اس کے بعد ایسا ہونے لگا. مسلمان قیدی نے کہا مجھے لگتا ہے کہ تمہارا مذہب بالکل ٹھیک ہے، میرا ہی مذہب غلط تھا، میں آج سے عیسائی ہونے کا اعلان کرتا ہوں. انہوں نے بہت اس کو سمجھانے کی کوشش کی کہ نہیں، ایسی بات نہیں، ہم نے تو خود اپنے مذہب کو تبدیل کر لیا. اس نے کہا نہیں، میں اس بات کو نہیں مان سکتا، بس میں آج سے عیسائی ہو رہا ہوں، تم لوگ مجھے دھوکہ دینا چاہتے ہیں. وہ کہتے ہیں اس کے کچھ ہی عرصے بعد ہم لوگ رہا ہو گئے، وہ مسلمان قیدی بھی رہا ہو گیا. آج ہم مراکش کے ایک دینی مدرسے میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں، اور ہم نے معلومات حاصل کی وہ ہمارا مسلمان جو قیدی دوست تھا وہ آج کل عیسائی ہے، اور اس کے مطابق سے زندگی بسر کر رہا ہے. اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ ایمان موجودہ کے اوپر اس کا شکر مسلسل ادا کرتے رہنا، جس کا میں ایک بتاؤں گا کہ سوئے خاتمہ سے بچنے کا طریقہ ایمان موجودہ پر مسلسل شکر ہے، جو کہ آپ کو اس سے بچا گا. ایک طریقے میں یہ چیز بھی آئے گی، کیونکہ جب آپ شکر ادا کریں گے تو خدا اس چیز میں اور اضافہ کرے گا. تو اس سے ہم بعض اوقات غافل ہو جاتے ہیں اپنی ایمان موجودہ پر شکر سے، اور پھر انجام اس کا خراب ہو سکتا ہے. اچھا، اب اسی اعتبار سے اگر ہم دیکھیں تو وہ جو بلعم بابر کا واقعہ آپ کی خدمت میں بہت دن پہلے پیش کیا گیا تھا، وہ اتنا بڑا عالم جس نے سب سے پہلے توحید پروردگار کے اوپر ایک کتاب لکھی تھی، اور حضرت عیسیٰ کے وسیع یوشا بن نون کی مخالفت سے وہ بہرحال اس حد تک واصل جہنم ہوا کہ اس کے متعلق قرآن کی آیتیں نازل ہو گئی اور اس کو کتے سے مشابہت دی گئی.
اس کی بھی ایک وجہ یہ تھی کہ اس انداز سے اس نے مخالفت کی. یعنی پوری زندگی ایسی گزاری کہ پراریس کے اندر پہلی کتاب توحید کے اوپر اسی نے لکھی تھی بلعام بابر, لیکن انجام کیا ہوا کہ قرآن کی آیت اس کی مذمت کے اندر نازل ہو گئی. کیونکہ حضرت عیسیٰ کے وسیع یوشا بن نون, نون جو پاکستان کے وزیر اعظم بھی گزرے نا, ملک فیروز خان نون, جن کی بیوی کو لیڈی نون کہا جاتا تھا, اور جب انہوں نے دوسری شادی کر لی تھی تو انگریزی اخبارات نے ہیڈنگ لگائی تھی لیڈی آفٹر نون. تو بہرحال تو اس سے مجھے یہ چیز یاد آئی کہ بہرحال یوشا بن نون کی مخالفت سے ان کو یہ چیز اس کا یہ انجام اس شخص کا ہوا. تو بہرحال اب آ جائیے سکارات موت, صرف 10 منٹ رہ گئے, بہت کم اگر سے وقت ہے, اور آج سکارات موت سمجھے شروع ہی نہیں ہو پائے گا, اور اگلی دفعہ سے ذرا گفتگو میں دلچسپی پیدا ہوگی. آج کچھ ضروری امور یہ والے آپ کی خدمت میں عرض کرنا تھے, اب اگلی دفعہ سے ہم مرحلے وار سکارات کی کیفیت بیان کریں گے. سکارات سین کاف رے الف تے, قرآن کے اندر بھی اس کے متعلق آیت آئی ہے, وَجَاءَتْ سَكَرَتِ الْمَوْتُ بِالْحَقِّ ذَلِكَ مَا كُنْتُ فِيهِ تَحِيدُ, جو کہ سورت باب کی ایک آیت ہے کہ جب سکرات, اور یہ حق ہے یہ بات کہ سکرات کی کیفیت تم پہ ضرور ساری ہوگی, اور یہ وہ چیز ہے جس سے تم فرار اختیار کیا کرتے ہو. قیامت کے دن جب دلدل آئے گا نا, جس کا ہم اس کی کیفیت بیان کریں گے, اس وقت بھی ایک کیفیت بیان ہوئی ہے, اس کا نام ہے سکرات. وَتَرَ النَّاسَ سُكَارَى وَمَا هُمْ بِسُكَارَى وَلَكِنَّ عَذَابَ اللَّهِ لَشَدِيدٌ, جو قرآن کی قاعدہ ہے. وَتَرَ النَّاسَ سُكَارَى, اچھا اس کے اندر بھی دیکھیے لفظ سکر آیا, جب قیامت کے دن اے رسول جب قیامت کا زلزلہ آئے گا تو تم دیکھو گے کہ یہ لوگ مدہوش تم کو محسوس ہوں گے, ایسے لگے گا جیسے نشے میں ہوں. وَمَا هُمْ بِسُكَارَى, لیکن یہ لوگ نشے میں نہیں ہوں گے. دیکھیے بعض وقت وہی میں نے آپ سے کہا نا کہ آپ کا عقل بالکل سلامت رہے گی اس وقت, وہ اس وقت عذاب ہوگا اتنا شدید ہوگا کہ لوگ تھوڑے سے بوکھلا جائیں گے. البتہ قیامت کی اس کیفیت سے بچنے کے لیے جس وقت یہ سب زمین و آسمان تہو بالا ہو رہے ہوں گے, اس وقت ایک دہشت اور خوفناکی کی جو کیفیت پیدا ہو رہی ہوگی, اس سے بچنے کا بھی ایک عمل ہے. اس وہ جب ہم بیان کریں گے قیامت کے موضوع کے اوپر جب پہنچیں گے اس وقت یہ آئے گا, تو اس وقت جو بھی درود محمد والے محمد سے زیادہ پڑھ رہا ہوگا وہ اس کیفیت سے نجات حاصل کر رہا. اور دیکھیے مولا یہ بھی بات بیان کرتے تھے کہ اس وقت کچھ ایسی کیفیات ساری ہوتی ہیں سکرات کے وقت کہ جن کو بیان نہیں کیا جا سکتا, کچھ ایسی کیفیات بھی ہوتی ہیں, اور لیکن اس وقت گھبرانے کی کوئی بھی ضرورت نہیں. نحن اقرب الیہ منکم ولکن اللہ لا تبصرون, ہم اس موت کے وقت اتنا زیادہ اپنے بندے سے قریب ہوتے ہیں, پروردگار کہتا ہے, جس کو تم دیکھ نہیں پاتے. پروردگار اس وقت مکمل, جب ساری زندگی اس نے آپ کی اتنی ناز برداری کی ہے, تو مرتے وقت اس وقت جو الطاف الہی کے نمونے دیکھنے میں ملتے ہیں, تو یہ بھی کیفیات ہم آگے چل کے بتائیں گے کہ اسی وقت وہ جب الطاف الہی کے نمونے مرتے وقت سکرات کے وقت دیکھتا ہے تو اس کی روح نکلنے کے بعد واپس جسم میں آنا چاہتی ہے کہ اپنے رشتے داروں کو جا کر بتائے کہ میں نے کیا کیا چیزیں دیکھی, لیکن بہرحال اس کو روک دیا جاتا ہے, جو کہ مسئلہ تھی پروردگار. اچھا مولا کا آپ نے سنا کہ مولا سکرات کے وقت کیا کہہ رہے, پیغمبر اسلام بھی سکرات کے وقت کچھ کہہ رہے. میں بھی کیفیات میں نہیں جا رہا کیونکہ وہ ہماری اگلی گفتگو کا عنوان بنے گا, آج ہلکی پلکی سے سمجھنے کے لحاظ سے گفتگو رہی ہے ہماری. بہار الانوار کی 6ویں جلد میں پیغمبر اسلام نے کا حالت احتضار بیان ہوا, اس میں شہزادی کونین فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا سے رسول خدا نے بیان کیا کہ اے بیٹی, میں قیامت میں جہنم کے کنارے پر کھڑا ہوں گا اور اپنی امت کے لیے پروردگار سے دعا کروں گا کہ وہ میری امت کو جہنم سے نجات دے. یہ پیغمبر اسلام, دیکھیے اس وقت بھی پیغمبر اسلام کو حالت احتضار میں بھی, جو کہ ظاہر ہے کہ ان کے اوپر اس وقت خود تاری تھی, اس وقت بھی صرف ہماری فکر تھی,
تو کچھ تو ہمیں بھی پیغمبر اسلام کی کچھ فکر کرنی چاہیے کہ جب آئمہ اور پیغمبر اتنا زیادہ ہماری فکر کے اندر اگر ڈوبے رہتے تھے تو ان کی نافرمانی تو کم سے کم نہ کرے. امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام بھی بات بیان کرتے تھے کہ لا تہاونوا بصلاتک فإن النبی قال عند موته لیس منی من استخف بصلاتک. امام فرماتے ہیں کہ لا تہاونوا بصلاتک، دیکھو نماز کو کبھی بھی خفیف مت سمجھنا، بہت ہلکا مت سمجھنا. فإن النبی قال عند موته کہ پیغمبر اسلام موت کے وقت یہ فرما رہے تھے لیس منی، اس شخص کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں، من استخف بصلاتک جو نماز کو خفیف سمجھے. نماز کو خفیف سمجھنے کے متعلق جو ان جملوں کی تفسیر ہے جو آئمہ نے بیان کی ہے وہ یہ ہے کہ نمازوں کو ان کے اول اوقات میں ادا نہ کرنا، یعنی ہمیں کوئی کام نہیں ہے، کوئی مجبوری نہیں، صرف اطمینان سے وقت کو ضائع کر رہے ہیں، یہاں تک کہ چار پانچ چھ بجے اس وقت نماز پڑھ رہے ہیں زور ہے، یہ بھی اسی کے اندر چیز آتی. پھر آگے امام نے فرمایا لیسا منی، یہ بھی پیغمبر نے کہا، ومن شرب المسکر، جو شخص شراب پیتا، لا یرد علی الحوض، وہ شخص کبھی بھی حوض کوثر کے کنارے نہیں پہنچے گا جو دو کام انجام دے گا، لا واللہ نہیں، خدا کی قسم نہیں پہنچ سکے گا، یعنی جو بھی نماز کو اہمیت نہ دے. اور خود چھٹے امام کا بھی جب حالت انتظار کا وقت قریب آیا تھا تو چھٹے امام نے یہی جملے ارشاد فرمائے تھے، ان میں امیدہ تھا کہ میرے تمام رشتے داروں کو بلا کر لاؤ. دیکھتے ہی دیکھتے سارے رشتے دار امام کے پاس آ کے جمع ہو گئے، تو امام نے ان سے بھی یہ جملہ ارشاد فرمایا تھا اتنا شفاعتنا لا تنالو مستخفم بالصلاۃ، ہماری شفاعت اس تک ہرگز پہنچے گی نہیں جو شخص نماز کو خفیف سمجھے. اس سے یہ اتنا ایک عام ترین ہے نمازوں کو اول اوقات میں ادا کرنا، یہ روحانیت میں اتنا زیادہ دخیل ہے کہ اس کے اوپر ہمارا ارادہ ہے کہ پورا ایک درد اس عنوان کے اوپر لیا جائے. اتنا عام ترین چیز ہے کہ بلا وجہ اتنا زیادہ دیر کرنا، اور باقاعدہ بہت سے صالحین کا نہیں بلکہ آج کی حد تک ہم یہیں پر گفتگو روکتے ہیں. اللجن يا صاحب السماء، اللجن اللجن اللجن. بات نہیں، پیٹ اس سے بھی بھر جائے گا. تو بہرحال وہ مقصد ابھی تک کہنے کا یہ تھا کہ اس وقت کو بہرحال پاس ہو ہی جانا ہے، جس قدر بھی ممکن ہو، جس قدر بھی ممکن ہو. علماء کا کہنا یہ ہے کہ جتنا رونا ہو آپ کو، آپ اس دنیا ہی کے اندر اپنے اوپر رو لیں، جس قدر رونا ہو آپ اس دنیا میں خود ہی رو لیں، کوئی دوسرا آپ کے اوپر ہرگز نہیں روئے گا. آپ کے شوہر اس وجہ سے روئیں گے کہ گھر میں کام کرنے والی تھی اور ایک اس کے ساتھ زندگی گزر رہی تھی، وہ اس دنیا سے چلی گئی. بچے اس وجہ سے روئیں گے کہ آپ ہمارے گھریلو امور کی نگرانی کرنے والا کون ہوگا. ہر شخص اپنے مفادات پر روئے گا. کبھی آج تک ہم نے کوئی رونے والے میت پہ ایسے نہیں دیکھے کہ جو اس بات پہ رو رہے ہوں کہ نہ جانے ہمارا یہ چاہنے والا جس سے ہمیں محبت تھی یہ جو قبر کے اندر گیا ہے، تو نہ جانے نکیرین کے سوالات کس نے کیا جوابات دیے ہوں گے، قبر کی یہ پہلی رات اس پر کس طرح سے گزری ہوگی، اس کے لیے ہم کون کون سی ایسی چیزیں انجام دیں کہ یہ ان تمام چیزوں سے بچ جائے. ہر شخص کچھ اپنے مفادات کے تحت رو رہا ہوتا ہے، آپ کے لیے کبھی کوئی نہیں روئے گا. تو یہ بات یاد رکھ لیجئے، علماء کا کہنا ہے کہ جتنا رونا ہو اپنے حال پر اس دنیا ہی کے اندر رو لیجئے. جب یہ مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کہتے تھے، فرماتے تھے، اے لوگوں تمہیں خدا کا واسطہ، وہ جان جس سے تم بہت زیادہ محبت کرتے ہو اس کے اوپر رحم کرو. یعنی مولا کا یہ فرمان آپ خود سوچیے. تو سارے باتوں کے کہنے کا مقصد یہ ہوا کہ آخرت کے سلسلے میں ہمارا دل نرم نہیں، ہم
حساوت قلبی کا شکار ہیں، ہمارے دل بہت زیادہ سخت ہو گئے، ہمارے دل بہت زیادہ سخت ہو گئے۔ قرآن کی وہ آیت جو سورہ حدید کی آیت بھی ہے کہ کیا ابھی بھی صاحبان ایمان پر وہ وقت نہیں آیا کہ ان کے دل خدا کی آیات سن کر نرم پڑ جائیں؟ یہ بات یاد رکھ لیجئے کہ اس کی بہت بڑی وجہ، ہمیں معلوم ہے کہ ہمارے ان گناہوں کے ساتھ ہمارا کیا انجام ہونے والا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی کوئی شخص بھی گناہ کو ترک کرنے کے اوپر تیار نہیں۔ تو یہ سختی ہمارے دل میں اپنے یہ بھی ایک سنگدلی کیسے پیدا ہو، ایک سنگدلی ہے نا، یہ قساوت قلبی ہے، ہمیں پتا ہے کہ اس کا یہ انجام نکلنے والا ہے ان گناہوں کا، لیکن پھر بھی ہم اپنے آپ کو اس سے نہیں بچا پا رہے، اور اس وجہ اس کی صرف یہ ہے کہ ہم خود اپنے لیے سخت دلی کا شکار ہو گئے۔ یہ بات یاد رکھ لیجئے کہ پیدائشی طور پر کوئی بھی سنگدل نہیں ہوتا، فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا ولا تبدیل لخلق اللہ، خدا کی فطرت ہے جس سے اس نے انسانوں کو پیدا کیا۔ یہ تو بات کہ ہمارے عوامل اور ہمارے اعمال اور ہمارا کیا دھرا جو ہوتا ہے یہ ہم کو سنگدل بناتا ہے۔ تو وہ ابتدائی جملے جو ہم ہر نشست سے پہلے کچھ نہ کچھ مفید باتیں عرض کرنے کی کوشش کریں گے، اپنی اس گفتگو پہ جو براہ راست موت سے متعلق ہے جانے سے پہلے، ان کے اندر آج کا ہمارا یہ جو عنوان ہوگا وہ یہ ہے کہ اس تنزلی کے اسباب کیا ہیں، یہ آخر یہ قساوت قلبی ہمارے اندر پیدا کیسے ہوئی کہ تمام تر چیزوں کا انجام سے واقفیت رکھنے کے باوجود ہم اپنے آپ کو اسی ہلاکت کے اندر ڈال رہے ہیں اور پرواہ نہیں کر رہے۔ تو کچھ اس کے چند ایک اسباب بیان ہوں گے، پھر اس کے دو سے تین علاج ہم آج کی نشست میں بیان کریں گے، اور براہ راست اپنے موضوع پر گفتگو شروع کر دیں گے۔ نمبر ایک سبب کی یہ قساوت قلبی ہمارے اندر آئی کیسے، علماء نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے اس کا ایک بہت بڑا سبب غلط نگاہیں، بے باکانہ نگاہیں۔ ضروری نہیں ہے اس کے اندر مرد ہو یا عورت، سب کے سب جس طرح شتر بے مہار کی طرح سے بے باکانہ طور پر ٹی وی کو دیکھ رہے ہیں، بہت ہی برے شہوت انگیز مناظر، اور آہستہ آہستہ اس کی برائی بھی لوگوں کے دل سے نکلتی چلی جا رہی ہے۔ یہ ایک بہت بڑا سبب ہے غلط نگاہوں کا قساوت قلبی کے اسباب میں۔ علماء اخلاق نے بیان کیا ہے کہ ایک بھی کوئی ایسا غلط منظر ہم اگر اپنی آنکھوں سے دیکھیں اور کوئی بھی ایک بے باکانہ نگاہ کہ دل کے اوپر ایک پردے کو ڈالتی تھی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفى، موت اور اس کی تمام تر تفصیلات آپ کی خدمت میں مرحلے وار پیش کی جاتی رہیں گی۔ آج اس موضوع پر ہم تھوڑا سا گفتگو کو آگے بڑھائیں گے۔
فارسی کا ایک شعر ہے کہ روزانہ بھیڑیا آتا ہے اور بھیڑوں کے گلے میں سے ایک ایک بھیڑ کو روزانہ لے جاتا ہے، لیکن ان بیوقوف بھیڑوں کو دیکھو کہ کتنے اطمینان سے گھاس کو کھانے میں مصروف ہیں۔ یا کلونا کما تاکل الانعام، قرآن کی قائد بھی ہے اس قسم کے لوگوں کے سلسلے میں جو بالکل غافل ہیں اپنی موت سے۔ یا کلونا کما تاکل الانعام، کہ اس طریقے سے اتنی بے فکری کے ساتھ کھاتے ہیں، کما تاکل الانعام جس طریقے سے جانور کھایا کرتے ہیں۔ والنار مثول لہم، اور ایسے افراد کا ٹھکانہ یقیناً جہنم۔ اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ بالکل انتہائی غفلت میں انسان اپنی زندگی کو گزارے، کہ اس کے لیے کتنی خطرناک بات ہے کہ قرآن نے اس میں جہنم کی خبر دی۔ میں روح یار کا مشتاق ہو کے آیا تھا، تیری جمال کا شیدا تو ہے نقاب نہ تھا۔ کسی شاعر نے سلسلے میں کہا ہے کہ میں تو چہرے کو دیکھنے کے لیے آیا تھا، میں اس نقاب پر عاشق ہونے کے لیے تھوڑی آیا تھا۔ تو پروردگار نے اس دنیا میں ہمیں اپنی اطاعت کے لیے، اپنی عبادت کے لیے بھیجا تھا، ہمیں نافرمانیوں میں اور دنیا سے محبت میں گرفتار ہونے کے لیے تھوڑی بھیجا تھا۔ لیکن ہم آ کر یہاں پر اپنے اس مقصد کو بھول گئے، اطاعت پروردگار کے اس مقصد کو بھول گئے، اور دل پر کچھ ایسے غفلت کے پردے چڑھا لیے کہ جو ایک بہت ہی حقیر چیز جو تھی، خدا اور آئمہ اور معصومین کی نگاہ میں اس کو ہم نے اپنا مقصد بنا لیا۔ ہمیشہ دیکھیے، کبھی بھی آپ کو اس جگہ پر نہیں رہنا۔ آج کل لائٹ چلی جاتی، پیغمبر اسلام کے دور میں بھی ایسا ہوتا تھا کہ بہت تیز ہوا چلتی تھی اور چراغ گل ہو جاتا تھا۔ پیغمبر کا ایک طریقہ کار تھا کہ کبھی بھی ایسا ہوتا تھا اور لائٹ جاتی تھی، چراغ گل ہو جاتا تھا، تو پیغمبر فوراً ایک جملہ کہتے تھے، انا للہ و انا الیہ راجعون، بے شک ہم خدائی کی طرف سے آئے ہیں اور اسی کی طرف واپس لوٹ کر جانا۔ پیغمبر اسلام کے کہنے کا مقصد یہ ہوتا تھا کہ یہ تھوڑا سا جو پیریڈ ہے یہ بھی گزر ہی جائے گا۔ جس طریقے سے آپ کو اطمینان ہوتا ہے کہ ابھی لائٹ گئی ہے، کچھ دیر میں لائٹ آ ہی جائے گی۔ تو بہرحال یہ ایک ایسی چیز ہے کہ چاہے مشکلات ہو یا آسانیاں، اس پیریڈ کو بہرحال گزر ہی جانا۔ دیکھیے، اب شعر میں نے اس سے پہلے پڑھا، ایک اور یاد آ گیا، لیکن ہے بہرحال یہ ایسا ہی کہ اگر ہم ویسے اس لحاظ سے اگر اس کو دیکھیں کہ دنیا میں جتنے بھی خوشیوں کا جو پیریڈ ہے یہ اتنا کم ہے کہ جس کی کوئی انتہا نہیں، یہاں صرف غم، تکالیف، آلام اور پریشانی۔ جیسے کہ آپ گفتگو آگے چلے گی تو اس کے اندر آپ دیکھیں گی کہ یہ صرف اور صرف مرنے کے بعد ہی ان سے چھٹکارا مل سکتا۔ جہاں میں عرصہ عشرت سے سوا دہچن ہے غم کا، جو ہو دین عید کا تو اشارہ ہے محرم کا۔ شاعر کہہ رہا ہے کہ دنیا کے اندر خوشی اور غمی کا جو تناسب ہے نا، وہ 1:10 کا ہے۔ اگر ایک دن روزے عید ہے تو محرم کے 10 روز۔ تو بہرحال یہ وقت کسی نہ کسی طریقے سے گزر ہی جائے گا، یہ وقت پاس ہو ہی جائے گا، مشکلات ہو یا پریشانیاں، اس وقت کو ختم ہو ہی جانا، اور اس کے بعد پھر ایک ابد الآباد والی ایک ایسی زندگی جو ہمیشہ جاری و ساری رہے گی۔ ہمارے ایک بہت ہی مشہور عالم گزرے ہیں، شیخ مرتضی انصاری۔ شیخ مرتضی انصاری، ان کے ایک شاگرد نے ایک دفعہ ان کی ایک دعوت کی۔ اچھا، وہاں پہ طریقہ کار یہ تھا، عربوں میں بھی ایسا ہوتا ہے کہ گوشت کا الگ ہوتا ہے، اس کا سالن الگ ہوتا ہے، اور بعض اوقات بوٹیاں الگ ہوتی ہیں، سالن الگ ہوتا ہے۔ تو وہ لے کر آئے سالن ان کے ایک شاگرد شیخ انصاری کو دینے کے لیے۔ جیسے ہی دینے کے لیے آگے بڑھے، ایک دم سے وہ سالن ہاتھ سے گرا اور پورا سالن زمین پہ بہ گیا۔ اتنی سخت شرمندگی اس طالب علم کو، لیکن فوراً ہی شیخ انصاری اس کو بھاپ گئے اور پانی کا گلاس اٹھایا اور اپنی پلیٹ کے اندر ان بوٹیوں کے اندر پانی مکس کر لیا اور روٹی کے ساتھ خوب مزے لے لے کے کھایا، اور کہا کہ کوئی فکر اور پریشانی کی